बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूं हुमार सलान। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, एक नई सुबह का आगाज़ हो गया है। इसे मज़ीद खुशगवार, अच्छा और ख़ूबसूरत बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारी हर रोज़ ये कोशिश होती है कि एक नया और मुनफरिद सा टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हों। तो आज भी एक इन्फॉर्मेटिव सा टॉपिक लेकर हम आए हैं। और अगर बात की जाए ज़िंदगी गुजारने की, तो यहाँ से अपनी बात का आगाज़ करूँगी। ज़िंदगी जिस तरह हम गुजार रहे हैं, हम एक कम्युनिटी की सूरत में ज़िंदगी गुजारें और इस कम्युनिटी को हम सोसाइटी या माशरे का नाम देते हैं। जिस कम्युनिटी या जिस सोसाइटी में हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उसके लिए बेहद ज़रूरी है कि उसका जो माहौल है वो अच्छा हो, खुशगवार हो और साजगार हो। तो इस माहौल के साजगार होने के जो डायरेक्ट असरात हैं वो ना सिर्फ हमारी पर्सनैलिटी पे, हमारे रहन सहन पे पड़ते हैं, बल्कि हमारी सेहत के लिए भी ज़रूरी है। सेहत की जब बात आती है तो डेफिनेटली हर कोई सेहत के लिए कॉन्शियस भी होता है और चाहता है कि उसकी सेहत अच्छी हो और वो अपनी ज़िंदगी जो है अपनी मर्ज़ी के मुताबिक गुजार सके। तो ज़िंदगी मुताबिक अपनी मर्ज़ी के अगर गुजारना कोई चाहता है तो उसके लिए बेहद ज़रूरी है कि जिस माहौल में वो रह रहा है, जिस माहौल का वो हिस्सा है, वो खुशगवार हो। आज के अगर टॉपिक की बात की जाए तो आज हम इसी हवाले से बात करेंगे कि कितना ज़रूरी है माहौल का खुशगवार होना और उसके क्या असरात होते हैं। साथ ही साथ जहाँ हम अपनी जिस्मानी सेहत की बात करते हैं, वहाँ ज़हनी नशोनुमा भी बहुत ज़रूरी है। और एक इंसान की तख्लीकी सलाहियतें तभी उभर कर आती हैं जब उसके जो माहौल जिसमें वो ज़िंदगी गुजार रहा है वो उसकी मर्ज़ी के मुताबिक हो, खुशगवार हो और साजगार हो। तो आज हम इसी हवाले से बात करने वाले हैं, माहौल का खुशगवार होना कितना ज़रूरी है, उसकी अहमियत क्या है और उसके क्या असरात होते हैं। आज के इस प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। हमारे साथ इस हवाले से बात करने के लिए हमारे मेहमान भी मौजूद हैं, उनका इंट्रोडक्शन कराते हैं। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं नौशी इरम खान साहिबा, जो कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। नौशी, आपको वेलकम करते हैं। कैसी हैं आप? खैरियत से? बहुत शुक्रिया। आज आपसे भी हम जानेंगे कि क्या साइकोलॉजिकल रीजंस होती हैं जिसके असरात पड़ते हैं माहौल के ऊपर और माहौल के डायरेक्टली क्या असरात होते हैं। ज़रूर, इंशाअल्लाह। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है हया खान साहिबा, जो कि रेडियो प्रेजेंटर हैं, ब्यूटिशियन भी हैं। हया, आपको भी वेलकम करते हैं। थैंक यू सो मच। बहुत प्यारी लग रही हैं। थैंक यू सो मच। खैरियत से आप? जी बिल्कुल। आपसे भी जानेंगे कि कितना ज़रूरी है माहौल का खुशगवार होना। हया के साथ तशरीफ़ फरमा है सईद साधु साहब, जो कि शायर हैं, मुसन्निफ़ हैं। सईद साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप? खैरियत से? बिल्कुल ठीक। आपसे भी हम जानेंगे कि क्यों कर ज़रूरी है बच्चों के लिए खुसूसन कि माहौल खुशगवार हो। आगाज़ करूँगी अपनी गुफ्तगू का नौशी से। नौशी, जब हम ये बात करते हैं कि माहौल का खुशगवार होना ज़रूरी है, माहौल के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स आते हैं? थैंक यू सो मच। पहले तो एक इतना अच्छा कंस्ट्रक्टिव टॉपिक आपने रखा है जिसकी बहुत ज़रूरत है आजकल के दौर को मद्देनज़र रखते हुए। देखिए, जो खुशगवार माहौल है उसके बहुत से एलिमेंट्स हैं, फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ हैं उसकी। माहौल कितना एरी है आपका, ठीक है, उसकी जो सिस्टम है, जैसे वो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन उसमें नहीं है। नेचर का इसमें बहुत इम्पोर्टेंट रोल होता है, ठीक है। बहुत इंडोर प्लांट्स हैं, ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। अच्छा, अब रिसर्चर्स हमें ये बताती हैं कि माहौल के अंदर सोशल इन्वायरमेंट होता है, हमारा फिज़िकल इन्वायरमेंट है उसका, और एक होता है आपके अंदर का मौसम। बिल्कुल, ठीक है, जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट है। कहते हैं व्हेन यू लुक्स विद लविंग आइज ऑल द वर्ल्ड लुक्स लवली। ऐसे सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि क्रिएटिविटी, प्रोडक्टिविटी, इस चीज़ माहौल के ऊपर बहुत डिपेंड करती है। बिल्कुल, आपका माहौल जितना फ्रेंडली है, जितना वेलकमिंग है, जितना ओपन है, ओपन टू एक्सपीरियंस है, और फिर सबसे इम्पॉर्टेंट कि उसके अंदर आप रिलेट करते हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है, ओपननेस होती है, आपका पर्पस होता है। सही। और ये सब चीज़ें हैं जो आपकी खुशगवार ज़िंदगी में बहुत असरअंदाज होते हैं और बहुत बेनिफिशियल होते हैं। बिल्कुल, और जिस तरह कि आपने बात की कि एक इंसान के अपने अंदर का मौसम है और एक बाहर का मौसम है, अगर हम इन दोनों को अलग अलग डिस्कस करें तो इंसान के अपने अंदर का जो माहौल है, जो मौसम है, उसका खुशगवार होना कितना ज़रूरी है? देखिए, ये दोनों वाइस वर्सा हैं। आपके अंदर का मौसम आपके बाहर के मौसम को, मैंने अभी जैसे कहा कि व्हेन यू लुक्स विद लविंग आइज ऑल द वर्ल्ड लुक्स लवली, ठीक है। सो आप अंदर से कितना खुश हैं, आप अंदर से कितने एनर्जेटिक हैं,
یہ ہم سب جو بھی انسان ہے، چرند پرند ہے، ایون کوئی بھی چیز ہے، ہم سب ایک دوسرے کو پازیٹیو انرجیز دیتے ہیں ایز ویل ایز نیگیٹیو انرجیز. ان کو ہم کہتے ہیں سائیکالوجی کی زبان میں وائبس. صحیح. اور ہوتا کیا ہے کہ یہ انرجیز کچھ لوگوں کے ساتھ مل کر ہمیں بہت اچھا لگتا ہے. فرسٹ ٹائم ملنے کے بعد ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم گویا ان سے بہت دفعہ پہلے مل چکے ہیں. بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہے. اور کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں، یہ جنرل لے مین یہ ہے ایکسپیرینسز ہیں کہ کچھ بھی نہیں کیا، پہلی دفعہ ملے ہیں لیکن مل کر کچھ اچھا نہیں لگا. ٹھیک ہے. تو یہ ہوتا ہے کہ اریٹیشن سی ہوتی ہے. یا ایگزیکٹلی آپ اندر سے کیسا فیل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. آپ خود کتنے، آپ میں ایکسیپٹنس کتنی ہے دوسروں سے ملنے کے لیے، آپ دوسروں کو سنتے کتنا ہے. پراپر لسننگ بہت امپورٹنٹ ہے انٹرپرسنل ریلیشن شپ میں. بالکل ایسے. اور یہ جو انٹرنل آپ نے انوائرمنٹ کی بات کی ہے، تو ہم عموماً جس چیز پہ زیادہ فوکس کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ انٹرپرسنل ریلیشن شپس. بٹ وی سائیکالوجسٹ موسٹلی فوکس آن انٹراپرسنل ریلیشن شپس. صحیح. میں عموماً جب بھی اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہی ہوتی ہوں یا پھر میں کلائنٹس اپنے دیکھتی ہوں تو میں یہی کہتی ہوں کہ آپ کے پاس جو ہوتا ہے آپ دوسرے کو ہمیشہ وہی دیتے ہیں. بالکل. آپ انرجیٹک ہیں، آپ سے بات کرنے والا خود کو انرجائز فیل کرے گا. ایگزیکٹلی ایسے. آپ خود ہیپی ہیں اندر سے تو دوسرا آپ کے ساتھ بیٹھ کر بہت اچھا اس کو لگے گا. ایسے ہی. تو یہ اندر کا انوائرمنٹ جو ہے یہ انوائرمنٹ کو انفلوئنس کرتا ہے. بالکل. ٹھیک ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور جس طرح کہ ابھی نوشی نے کہا کہ انوائرمنٹ کو انفلوئنس کرتا ہے، تو یہی سوال میں حیا سے کروں گی. حیا، کتنا ضروری ہے ایک انسان کا کہ جو ماحول اس کو فراہم کیا گیا ہے اس میں وہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرے؟ ماحول کی یہاں پہ بات اگر میں کروں تو ماحول دیکھیں، سب سے پہلے تو آپ کا جو آس پاس کا ماحول ہے صاف ستھرا ہونا چاہیے. اگر آپ کا آس پاس کا جو ماحول ہے وہ صاف ستھرا نہیں ہے، کلیننس نہیں ہے وہاں پہ، اور ڈرٹینس ہے، ادھر ادھر چیزیں بکھری پڑی ہیں، تو آپ کا بالکل بھی دل نہیں چاہے گا کہ آپ تھوڑے سے چند الفاظ کا ہی اظہار کر سکیں. بالکل. اگر آپ کا ماحول یعنی کہ خوشگوار ہے، سب کچھ اپنی جگہ پہ جو ہے وہ ڈسپلنڈ طریقے سے موجود ہے، تو پھر آپ کا دل چاہے گا کہ آپ وہاں پہ بات بھی کر سکیں اور آپ کے ذہن میں اچھے اچھے خیالات بھی آتے ہیں. صحیح. اور یہ سب سے پہلے سٹارٹ ہوتا ہے آپ کے گھر سے. اگر آپ کے گھر کا ماحول خوشگوار ہے اور وہاں پہ لڑائی جھگڑا نہیں ہے، نوائز نہیں ہے، کیونکہ ہمیں بالکل ایٹماسفیئر پورا خراب ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو نوائز پالوشن نہیں ہونا چاہیے. جب نوائز اتنی زیادہ ہے تو پھر آپ کا جو ذہن وہ کیا بیچارہ سوچے گا. بالکل. تو وہ گھر سے سٹارٹ ہوتا ہے. پھر اس کے بعد آپ کے آفیسز میں بھی آپ جاتے ہیں، دیکھیں آفیسز کتنے کلین ہوتے ہیں. اگر آپ کا آفس جو ہے وہ اگر ڈرٹی ہے تو پھر ظاہر سی بات ہے وہاں پہ تو آپ کا بیٹھنے کو بھی دل نہیں چاہے گا، کام کرنے کو بھی دل نہیں چاہے گا. میں خود اگر میں اپنی مثال دوں، اگر میں اپنے روم میں آتی ہوں اور اگر کوئی چیز بکھری پڑی ہوتی ہے، یا آپ بھی دیکھ سکتے ہیں اگر آپ کے روم میں کوئی چیز بکھری پڑی ہے تو آپ کو عجیب سی فیلنگ ہوتی ہے، اریٹیشن ہوتی ہے، غصہ آتا ہے، آپ کوئی کام صحیح طریقے سے سر انجام نہیں دے سکتے. ٹھیک. اور جس طرح کہ آپ نے گھر سے بات کی کہ گھر سے ہی ماحول کا آغاز ہوتا ہے، کہ گھر کا ماحول اگر اچھا ہے تو ڈیفینیٹلی آپ کی پرورش بھی اچھی ہوگی. والدین کا کیا رول ہے؟ والدین نے ہی گھر کا ماحول جو ہے وہ مینٹین کرنا ہے. ظاہر سی بات ہے اگر آپ کے والدین آپس میں لڑتے جھگڑتے ہیں تو بچے پہ کیا اثر پڑے گا؟ وہ جو ہے وہ بھی باہر جو جائے گا تو لڑے گا، وہ یہی پریکٹس کرے گا. بالکل یہی پریکٹس اس کے ساتھ رہے گی. وہ آگے بھی جائے گا تو پھر بھی لڑے گا، کیونکہ اس کے ظاہر سی بات ہے اس کے جو گھر کا ماحول ہے وہ ناخوشگوار ہے، وہ خوشگوار نہیں ہے. صحیح. تو وہ کیسے جا کے آگے جو ہے اپنی کریٹیوٹی دکھائے گا، یا اپنا اس کی ظاہر سی بات ہے اس کی ذہنی نشو و نما ہی نہیں ہوگی، اس کی صحت ڈاؤن ہو جائے گی. اور یہ جو چیز ہے یہ بہت زیادہ جو ہے صحت پہ جو ہے آپ کے وہ اثر کرتی ہے. کیونکہ آپ کی صحت بھی ٹھیک نہیں ہوگی، کچھ بھی ٹھیک نہیں ہوگا تو آپ کا ذہن کوئی کام نہیں کرے گا. ذہن کام نہیں کرے گا تو پھر آپ آگے نہیں جائیں گے. بالکل ایسے ہی ہے کہ اگر آپ کا ذہن ہی معاف ہو جائے گا اور ذہن ہی کام نہیں کرے گا تو ڈیفینیٹلی آپ ترقی نہیں کر سکتے، آپ کوئی تخلیقی صلاحیت جو ہے وہ نہیں پیش کر سکتے، یا کوئی چیز نکھر کر سامنے نہیں آ سکتی. سعید صاحب، آپ سے گفتگو کرنا چاہوں گی کہ ہم جب گھر کے ماحول کی بات کرتے ہیں، والدین کی ذمہ داری کی بات کرتے ہیں، تو گھر کے ماحول کا خوشگوار ہونا، جیسے کہ ابھی حیا بھی بات کر رہی تھی، کتنا ضروری ہے کہ ہم نے ساتھ لے کر چلنا ہے گھر کے ماحول کو، کہ ہم خوشگوار رکھیں گے تبھی ہمارا براٹ اپ اچھا ہو سکے گا. جی بالکل درست طرف نشاندہی کی ہے، گھر کے ماحول سے شروع کیا، لیکن میں تھوڑا سا اس کو لے کے جاؤں گا بحیثیت انسان. ہمیں دو محاذوں پہ لڑنا پڑتا ہے. ایک بیل کو، ایک گائے کو اگر دھوپ میں آپ باندھ دیں تو وہ 2 دن گزارا کر سکتا ہے. ہمیں فزیکلی وہاں پہ 2 گھنٹہ نہیں گزارا کر سکتے ہیں. صحیح. صحرا میں چل سکتے ہیں وہ کئی جانور، ہم نہیں چل سکتے.
سو ہمیں ایک تو فزیکلی ان سے زیادہ پیمپرڈ ماحول چاہیے ہوتا ہے. بالکل. اور ایک تو فزیکلی ماحول کی بات ہے. پھر چونکہ ہم سوچنے سمجھنے والے جانور ہیں تو پھر ہمیں اپنی سوچوں میں اور فکریات میں بھی یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ وہاں پہ بھی بہت سی علائشیاں ہوتی ہیں, ان کی صفائی بھی کرنی پڑتی ہے. بالکل. تو یہ جو ہماری فزیکلی صفائیاں ہوتی ہیں جو ماحول کی, جیسے پودے لگا دیے, ہوا ہے, پودوں کی فراوانی ہے, تازہ پانی ہے, گندا نہ کریں اس کو, جو ہمارے یہاں بہت زیادہ ہو رہا ہے. بالکل. یہ بھی ایک کام ہے اور یہ سماجی سائنسدانوں کا کام ہے. ٹھیک. لیکن جو کام بنتا ہے فکری سطح پہ آلودگی کا ختم کرنا, یہ ایک بڑا کام ہے اور یہ بہت مشکل کام ہے. اور یہ صرف دو میاں بیوی مل کے اپنے گھر میں نہیں کر سکتے. میاں بیوی کی تو تربیت کسی نے کرنی ہے. تو ہم ذاتی طور پہ اندر سے کتنے ہی پیارے کیوں نہ ہوں, اگر باہر سے ہمیں اندھیرا ملے گا تو ہم جو پتھر پہ پانی پڑے مستقل تو بے شبہ گھس جائے پتھر کی سل. بالکل. تو پھر ہمارے ساتھ بھی ایسا ہونا ہے. تو یہ دو والدین مل کے گھر کو کچھ زور لگا سکتے ہیں. ہوتے ہیں, ایسا ہے, ہمارے والدین نے کیا, شاید ہمارے والدین اچھے تھے, انہوں نے اچھا کیا, یا وہ برے تھے, برا کیا, جو بھی تھا, لیکن والدین بھی تو ایک سماج میں چھوٹے سے بچے ہوتے ہیں. صحیح. تو یہ سماج جو ہے اس نے یہ ساری صفائی کرنی ہے, اور وہ صحت مند بچے دینا یا بیمار بچے دینا یہ سماج کا کام ہے. بالکل. اور سماج کو بھی ہم نے ہی بنانا ہے. اگر ہم ہی ٹھیک نہیں ہوں گے تو ہم کیسے اچھا معاشرہ جو ہے وہ تشکیل دے سکتے ہیں. سعید صاحب نے بہت اچھی بات کی. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں ڈاکٹر عمر بات کر رہا ہوں گلگت بلتستان ہنزا سے. جی ڈاکٹر صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ میم آج کا ٹاپک ہے, سب سے پہلے تو میں آپ سب کو سلام کہنا چاہوں گا. وعلیکم السلام. اور اسپیشل سلام میں حیا خان میڈم کو کہنا چاہوں گا. وعلیکم السلام. اور اس کے بعد میڈم میں جو آپ کا جو ٹاپک ہے آج کا, جو کہ انوائرمنٹ اینڈ دا افیکٹ آف انوائرمنٹ آن کریٹیوٹی, جی, تو اس بارے میں میڈم تھوڑی سی ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہوں گا رومی اور شمس کے بارے میں. جی جی. رومی اور شمس کے بارے میں زیادہ تر لوگوں نے سنا ہوا ہے. اگر ہم راولپنڈی اور اسلام آباد کی سڑکوں پہ ٹریول کریں تو ہمیں رومی لین ہر جگہ پہ نظر آتی ہے, لیکن ہمیں شمس لین یا شمس آف تبریز لین کہیں نظر نہیں آتی. صحیح. تو کریٹیوٹی کی بات اگر کی جائے تو کریٹیوٹی میڈم بہت سے اینگل سے ہو سکتی ہے, اور آپ کے ساتھ ایک سر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, وہ مجھ سے بہت بہتر جانتے ہیں. لیکن میں اسپیسیفکلی رومی اور شمس کے بارے میں ہی بات کرنا چاہوں گا. اگر رومی کو شمس نہ ملتا تو رومی آج دنیا میں پہچانا ہی نہ جاتا, اور اگر شمس کو رومی نہ ملتا تو شمس بھی آج دنیا میں پہچانا نہ جاتا. صحیح. تو میں اس میں ایک چھوٹی سی بات اور ایڈ کرنا چاہوں گا, کیونکہ جب شمس رومی سے ملے, مولانا رومی سے کونیا میں ملے, ترکی میں جا کے ملے ان سے, تو رومی نے ان کو اپنے گھر میں ٹھہرا لیا, فار ایور ٹھہرا لیا. ٹھیک. لیکن جب وہ 40 رولز آف لو دیکھنا شروع کیا تو انہوں نے اپنے آپ کو ایک لائبریری میں انہوں نے آپ کو انگیج کر لیا. رومی کی جو لائبریری تھی اس میں انگیج کر لیا اپنے آپ کو فار 40 days. And in that 40 days, they wrote the 40 rules of love. So creativity can come inside the room, creativity can come outside the room, creativity can come from some one person, creativity can come from nature, creativity can come from inside of you, and so on and so on and so on. پیاری بات. So thank you very much for picking my call and adding me on the show. بہت اچھی بات کی آپ نے ڈاکٹر صاحب, اور بے حد شکریہ آپ کے کال کرنے کا. بہت اچھا جو میسج ہے ڈاکٹر صاحب نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے کہ کہیں سے بھی کریٹیوٹی آ سکتی ہے, ایک کمرے میں بھی آ سکتی ہے. ڈپینڈ یہ کرتا ہے نوشی کہ اس کمرے کا ماحول کیسا ہے. کیا کہنا چاہیں گے؟ بالکل, بہت خوبصورت بات کہی. دیکھیے ہم جب بھی کسی مسئلے کو ریزالو کرنے کی بات کرتے ہیں تو ہم بلیم گیم ہمیں نہیں کرنی چاہیے. بالکل. ہوتا کیا ہے سوسائٹی لیول پہ کہ گھر میں ہسبینڈ ہے تو وہ وائف پہ ڈالے گا کہ دس از یور رسپانسبلٹی, کہ آپ نے چیزوں کو مینیج کرنا تھا, گھر کے ایشوز کو ریزالو کرنا تھا, میرا کام باہر سے کما کے لانا ہے. ٹھیک ہے. خواتین کہتی ہیں کہ یہ بچے صرف میرے نہیں ہیں, ٹھیک ہے, ہم دونوں کے ہیں اور یہ کام آپ کو بھی میرے ساتھ ہی کرنا ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں باس ہے تو وہ سب آرڈینیٹ پہ ڈالے گا, سب آرڈینیٹ ہے تو وہ اتھارٹیز پہ ڈالے گا. ٹھیک ہے. بالکل. معاملہ یہ ہے کہ جب آپ کسی مسئلے کو ریزالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس میں آپ کی ایفرٹس بڑی کنسٹرکٹیو ہونے کی ضرورت ہے. ایسے ہی ہے. وہاں پہ آپ کو انوویٹیو ہونے کی ضرورت ہے. اور سب سے امپورٹنٹ کہ ہم سب کو اپنے اندر
सुनने की आदत डालनी बहुत ज़रूरी है। एक्सेप्टेंस बहुत ज़रूरी है। आप सुनेंगे क्योंकि जो बात सुनी जाती है वो असर रखती है। बेशक ऐसा ही है। सो सुनना इज़ वन इम्पॉर्टेंट एलिमेंट जिसको हम अमूमन नज़रअंदाज करते हैं। हम अपनी कहे पे ज़्यादा फोकस करते हैं, सुनने पे नहीं करते। बिल्कुल ठीक है, यही वजह है कि हम चेंज की तरफ सब कहते हैं। चेंज कुछ आना साइकोलॉजिकल रीजंस भी है कि हम चाहते हैं कि बस हमारी सुनी जाए, कोई और ना कहे, बस हम कहते चले जाएं। देखिए इसकी बिल्कुल साइकोलॉजिकल रीजंस हैं। ठीक है, कोई भी मामला जो है वो विदाउट कैजुअल फैक्टर्स नहीं होता। हम यहाँ पर बैठे हैं, हम बात कर रहे हैं तो आवाज़ पैदा हो रही है। ठीक है, मामला ये है कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको अपना आप सेल्फ इम्पोजिशन की ज़्यादा आदत होती है। कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनको ज़्यादा सुना नहीं गया होता, ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया होता है। इसीलिए कहते हैं बच्चों की परवरिश बड़ी ज़रूरी है। आप हम सब छोटे से बड़े हुए हैं और यही है हम लोग जो सोसाइटी को बनाते हैं। सही। हमारे यहाँ मामला ये है कि अगर हम बच्चों की परवरिश पे थोड़ा सा तवज्जो दे दें, सिर्फ इस पे फोकस ना करें कि हमने उन्हें खिलाना है, बल्कि हमने उन्हें खिलाना पिलाना और उसके साथ साथ हमने माशरे में उनको रिलेट करना सिखाना, तरबियत करनी है, तरबियत करना बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ें अगर हमारे अंदर होंगी और ये किसी एक का काम नहीं है, ये म्यूचुअल एफर्ट है। ये घर के अंदर आप ये देखें ना कि हर सिस्टम के अंदर जैसे जॉइंट फैमिली स्ट्रक्चर के अपने फ़वाइद भी हैं, नुकसानात भी हैं, न्यूक्लियर फैमिली स्ट्रक्चर के अपने हैं, लेकिन जो फ़ायदा है जॉइंट फैमिली स्ट्रक्चर का या बड़ों की सोहबत का, वो ये है कि बच्चों को सुना जाता था। बिल्कुल ठीक है, और फिर बच्चों ने सुनने की आदत अपने अंदर अपनाई क्योंकि वो बड़ों को सुनते थे। ठीक। अमूमन दादी नानी कहानियाँ सुनाया करती थी, ठीक है, बैठा करती थी, ये सब चीज़ें। अब बच्चों का ज़्यादातर टाइम जो है वो गैजेट्स के साथ गुजरता है, टैबलेट्स हैं, मोबाइल्स हैं, ठीक है, कंप्यूटर। पेरेंट्स जो क्वालिटी टाइम उनके साथ स्पेंड करते थे वो कहीं लैग कर रहा है, बहुत लैग कर रहा है। और यही वजह है कि हमारे पास जो जनरेशन आ रही है वो कन्फ्यूज्ड है, उन्हें नहीं पता कि क्या कहना। सो होता क्या है कि पेशेंस की कमी है। बिल्कुल। किसी को और शायद उनके अंदर ये सेंस ही डेवलप नहीं हो पा रही कि हमने दूसरों की बात सुननी है, या हमारे अंदर ये बात होनी चाहिए कि अगर कोई हमें हमारी इस्लाह करने की कोशिश कर रहा है तो वो क्यों कर रहा है। और सबसे इम्पॉर्टेंट कि देखिए हम इतनी लो फ्रस्ट्रेटेड कौम हो चुके हैं, हमारे अंदर इतना लो फ्रस्ट्रेशन टॉलरेंस हो चुका है कि अगर कोई बात की जाती है, वो कहते हैं ना कि एक तो ये भी इम्पॉर्टेंट है कि बात करने का तरीका क्या है। बिल्कुल। कहा जाता है कि सर आप इसको सेकंड करेंगे कि सैफ अंदाज़े बयां बात बदल देता है, वरना दुनिया में कोई बात बुरी बात नहीं है। तो बात को कहने का एक अंदाज है, आप किस तरह से बात कर रहे हैं। एक जुमले को आप 10 तरीके से कह सकते हैं, सिर्फ डिपेंड करता है कि आप कहना क्या चाह रहे हैं और मैसेज क्या देना चाह रहे हैं। और इस हवाले से हम मजीद भी बात करेंगे, हया से भी इस हवाले से जानने की कोशिश करेंगे। आज के वेदर की अगर बात की जाए तो देखते हैं कि आज का वेदर हमें क्या इंडिकेट दे रहा है। इस्लामाबाद के वेदर से स्टार्ट लेंगे और जानेंगे कि इस्लामाबाद में आज दर्जा हरारत ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 35 और कम से कम 20 डिग्री सेंटीग्रेड है। इसी तरह लाहौर ज़्यादा से ज़्यादा जो है 39 और कम से कम 23, कराची ज़्यादा से ज़्यादा 36, कम से कम 26 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। पेशावर की बात करेंगे, पेशावर ज़्यादा से ज़्यादा 33 और कम से कम 20 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। कोयटा ज़्यादा से ज़्यादा 27, कम से कम 11, मुजफ्फराबाद ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 28, कम से कम 13 और इसी तरह अगर गिलगित बल्तिस्तान की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा 18 और कम से कम 7 डिग्री सेंटीग्रेड आज रिकॉर्ड किया गया है। जी, मौसम की सूरत हाल आपने जानी और जैसा कि आप सब जानते हैं कि गर्मियों की आमद है, बहार भी तकरीबन ख़त्म हो गई है, गर्मियां आ रही हैं। गर्मियों में वैसे भी हया देखा जाता है कि लोग ज़रा चिड़चिड़े हो जाते हैं, मिजाज में गुस्सा आ जाता है, तो ऐसे में माहौल का तो असर आ रहा है, हमने कैसे ख़ुद को ठीक रखना है? सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि आई एम सो सॉरी कि मेरा गला बहुत ज़्यादा। कोई बात नहीं, ये भी मौसम के असरात हैं और इनसे भी हमने जो है वो लड़ना है। आप प्लीज़ थोड़ा सा टाइम लें, हम आपसे ज़रूर बात करेंगे। नाज़रीन, मुझे एक ब्रेक की जानिब बढ़ना है। ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो जानने की कोशिश करेंगे कि मौसम कैसे हमारे पर असरअंदाज होता है, और ना सिर्फ मौसम बल्कि माहौल से उसको इंटर रिलेट करके देखेंगे कि कैसे माहौल का असर होता है और जहनी नशोनुमा पे कैसे माहौल असर देखता है। साथ ही साथ अगर हमारे अंदर तख्लीकी सलाहियतें मौजूद हैं, उनको निखारना है, उभारना है, वहाँ माहौल कैसे असरअंदाज होता है हम पे और हमने माहौल को कैसे ठीक बनाना है, ये सब बातें ज़रूर करेंगे। सईद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, हया खान साहिबा भी मौजूद हैं और नौशी इरम जमान साहिबा भी मौजूद हैं, जिनसे हम ये सारी बातें करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। आज हम बात कर रहे हैं कि हम ज़हनी नशोनुमा को अगर बेहतर बनाना चाहते हैं तो ज़रूरी है कि हमारा माहौल खुशगवार हो, साथ ही साथ तख्लीकी सलाहियतों के हवाले से भी बात करें और सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़रूरी है कि माहौल खुशगवार मिले। और इसी माहौल को खुशगवार बनाने में कौन कौन से एस्पेक्ट शामिल हैं, आज हम वो डिस्कस कर रहे हैं। ब्रेक पे जाने से पहले भी हम हया से जानना चाह रहे थे कि एक इंसान के अंदर का मौसम कितना अच्छा होना चाहिए ताकि वो बाहर के मौसम को भी खुशगवार बना सके। बाज़ लोग जो हैं वो खुद से इतने चिड़चिड़े होते हैं, गुस्सा कर रहे होते हैं कि वो अच्छे खासे माहौल को भी बर्बाद कर देते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। और आपने ये भी कहा था कि ये जो गर्मियाँ आ गई हैं तो इसमें हम अपने आप को कूल कैसे रख सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर गर्मियों में ये होता है हमें गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, हम बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े हो जाते हैं। और ये क्यों हो जाते हैं? क्योंकि हमें जो है हमारा जो आसपास का माहौल है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, गर्म भी होता है और हमें अच्छा भी नहीं लग रहा होता। जाहिर सी बात है, बाहर निकले धूप होती है तो आप धूप पे ट्रैवल करते हैं, क्या पता आप कितना वॉक करके जा रहे हैं कहीं पे, जब आप वहाँ पे पहुँचते हैं तो जाहिर है उसके असरात होते हैं और आपकी तबीयत वैसी चिड़चिड़ी हो जाती है। उसके लिए मैं तो यही कहूँगी कि सेहत की अगर इसको रिलेट करते हैं तो सबसे पहले तो हमें इनटेक जो है अपना वाटर, जूसेस वगैरह वो ज़रूर इस्तेमाल करने चाहिए। हम जितने पानी पिएंगे, हम जितना जूसेस वगैरह लेंगे तो हमारा जो अंदर का जो हमारी जो इम्यून है, हमारे अंदर कुव्वत मुदाफ़त आएगी और हम उसका मुकाबला कर सकेंगे और जितनी भी नेगेटिविटी है वो टॉक्सिन्स हैं वो बाहर निकल जाएंगे। बिल्कुल पॉजिटिविटी आ जाएगी। और वैसे भी हमें हमेशा पॉजिटिव ही सोचना चाहिए, लेकिन जो अगर हम पॉजिटिव नहीं जाते, नेगेटिव की तरफ जाते तो जाहिर एक छोटे सा नेगेटिव थिंकिंग जो है आपको, वो कहते हैं ना कि कतरा कतरा दरिया बन जाता है। एक छोटी सी नेगेटिव सोच आपको क्या पता किस नेगेटिविटी तक ले जाती है। सही। तो आप अपना माहौल खुशगवार रखें, अपना रूम ठंडा रखें, बिल्कुल, चाहे वहाँ पे पंखा है चाहे एसी है, और अपने दिल का मौसम भी जो है वो खुशगवार बनाने की कोशिश करें। और जिस तरह कि अभी थोड़ी देर पहले नोशी बात कर रही थी हया, तो बहुत अच्छी उन्होंने बात की थी कि हम ब्लेम गेम से काम करते हैं। मैंने गलती की, मैं चाहूंगी कि मेरी गलती मेरे पे ना आए, मैं किसी और पे इल्जाम ठहरा दूं, कोई और ये चाहेगा कि वो किसी और पे। तो ये ब्लेम गेम, ये हमारी जहनी सोच ही तो खराब है कि हम नहीं चाहते कि कोई हमारी गलती को हाईलाइट करे या हम अपनी गलती माने। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारे अंदर अना बहुत आ चुकी है, हमारे अंदर मैं इतनी ज्यादा है कि हम उसको खत्म ही नहीं कर पा रहे हैं। बिल्कुल। और ये मैं जो है स्टार्ट होती है आपके अपने घर से, जब आपकी अम्मी अब्बू जो है आपस में कहते हैं नहीं मैंने सही कहा है, नहीं मैंने सही कहा है। बिल्कुल। तो आपस में जब तकरार होती है उनके दरमियान में, तो वो जो बच्चा है वो जाहिर सी बात है, और ये बहुत कॉमन है। हम देखते हैं कि अगर बच्चे ने कोई गलती कर दी है तो माँ बाप आपस में लड़ाई शुरू कर देते हैं कि आपका कसूर है, आपका कसूर है। वो ये क्यों नहीं देखते कि बच्चा है, गलती होगी, उसको सिखाना है हमने। बिल्कुल, लेकिन उसको सिखाते नहीं अनफॉर्चुनेटली। और वही बच्चा जो है वो फिर वो कहता है अच्छा मैं भी ठीक हूँ, बाकी सारे गलत है यहाँ पे, मैं बस दुरुस्त हूँ यहाँ पे। तो वो ये चीज़ जो है उसके अंदर जब मैं आ जाती है और नेगेटिव चीज़ आ जाती है, वो जब बाहर भी जाता है किसी से बात करता है तो जाहिर सी बात है अक्कड़ एक होती है उसके अंदर। बिल्कुल ऐसे ही है। और अगर अक्कड़ होगी, अखलाक आपका थोड़ा सा नीचे जाएगा तो जाहिर है सामने वाले का दिल भी नहीं चाहेगा कि आपसे बात भी करे। आप मुझसे बात कर रही हैं, मुझे आपका अखलाक पसंद आ रहा है, मैं कंफर्टेबल फील कर रही हूँ ना अपने आप को, तब मैं बोल रही हूँ। अगर आप बस अपनी मैं में बैठी होंगी तो मैं कैसे बोलूंगी आपके साथ? मैं तो एक वर्ड भी नहीं बोल, या मैं आपकी बातों पे अगर क्रिटिसिज्म शुरू कर दूंगी तो डेफिनेटली आपका दिल भी नहीं करेगा, करेंगे ना इस चीज को, और हर्ट भी होंगे डेफिनेटली। और ये हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम जहाँ रह रहे हैं, जहाँ पर हम बैठे हैं, वहाँ का माहौल भी हमने ही ठीक बनाना है। सईद साहब आपकी जाने बढ़ना चाहूंगी, जैसे कि हम माहौल को खुशगवार बनाने की बात करें, इंसान की अगर फितरत की थोड़ी सी बात करते हैं, इंसान की एक फितरत है कि वो चाहता है कि उसको अप्रिशिएट भी किया जाए और वो जिस तरह की जिंदगी गुजारना चाहता है उसे वो माहौल फराहम किया जाए। हम जहाँ भी कुछ ना कुछ एक्सप्रेस करने की बात आती है, जहाँ पे कोई भी इजहार करने की बात आती है, उसको रेजिस्ट करेंगे, उसको रोकेंगे, स्नप करेंगे, वहाँ वो जहनी सलाहियत हो या वो आपकी सेहत हो, वो मान पड़ जाएगी। जी बिल्कुल, बिल्कुल दुरुस्त बात आपने बताई है कि आसानी नहीं देते हम एक दूसरे को। हमारे साथ को मेटाफिजिकल माबादत तबियाती किस्म के, पंजाबी में खूंगे कहते हैं, नोक लगी हुई हैं, वो चलते हुए हम किसी को चुभाते रहते हैं, हमसे लोग ज़ख्मी होते रहते हैं, हमें पता नहीं चलता, हमारी बातों से, हमारी हरकतों से, हमारे चलने से हमें पता भी नहीं है कि हम कितनों को ज़ख्मी कर रहे हैं, हमें अंदाज़ा नहीं है। और ये ब्लेम गेम का ही सारा चक्कर है। वो जैसे मैम ने पहले भी कहा कि सबॉर्डिनेट जो है वो कहता है कि सिस्टम ख़राब है, सिस्टम कहता है जी बॉस ख़राब है, बॉस कहता है सबॉर्डिनेट ख़राब है। अब जैसे हम लोग पाकिस्तानी जाते हैं बाहर और वहाँ पे हम लोग बड़े इंसानों की तरह रहते हैं, बड़े प्यारे तरीके से रहते हैं, शाइस्तगी से रहते हैं, वायलेट नहीं करते कुछ भी, ट्रैफिक का ख्याल करना, ये वो मालूम है कि अगर हमने ट्रैफिक वायलेट किया तो हमारे सुबह चार्ज आ जाना है। अब
وہی پاکستانی جب ہم لوگ یہاں پہ آتے ہیں تو ہم لوگ بھی ٹریفک وائلیٹ کر رہے ہیں, سارے کام وہی کر رہے ہیں, وہ یہاں پہ وہ جرمانے بھی بھر رہے ہیں, فلاں سب کچھ ہو رہا ہے. لیکن اگر آپ دیکھیں تو گورے یہاں پہ آتے ہیں, چائنیز پاکستان میں آتے ہیں, کچھ عرصہ ان کے اوپر جو ملمہ کاری ان کے سماج نے کی ہوئی ہے وہ تو ہوتی ہے, لیکن اس کے باوجود وہ یہاں پہ وہ حرکات کر جاتے ہیں جو کہ وہ اپنے سسٹم میں نہیں کرتے. پچھلے دنوں ہمارے یہاں واقعہ تو امریکی وہ کرنیل تھا کوئی جس نے ہمارا بچہ مار دیا, یا چائنیز آپ دیکھیں اسلام آباد میں دائیں بائیں روڈوں کے اوپر وہ ٹریفک کو وائلیٹ کر رہے ہیں. کیوں وائلیٹ کر رہے ہیں؟ اس وجہ سے کہ یہاں پہ وہ اوپر سے کچھ سسٹم کی امپلیمنٹیشن نہیں. بالکل, انہیں پتہ ہے کہ یہاں سخت ماحول نہیں ہے, سخت ماحول نہیں, ان کو پتہ ہے کہ قانون اگر ہے بھی تو وہ امپلیمنٹ ایسی جلدی سے آسانی سے نہیں ہوگا. تو یہ جو ذمہ داری میں نے پہلے بھی کہا کہ دو والدین اگر ہیں وہ بچے کو پال رہے ہیں تو دو والدین بھی اس سماج کا بچہ ہیں کہیں پہ. بالکل, ان بچوں کی رکھوالی کون کرے گا؟ یہ سماج کی, یہ سسٹم کی ذمہ داری ہے. اور یہ سسٹم نے ہی اس کو ٹھیک کرنا تھا, لیکن وہ نہیں ہو سکا. لیکن آپ جیسا بات کریں سعید صاحب کہ سسٹم نے اس کو ٹھیک کرنا ہے, سسٹم بھی تو ہم نے ہی بنانا ہے, ہم سے ہی تو سسٹم چلے گا. بالکل, سسٹم ہم سے ہی چلے گا, لیکن امپلیمنٹیشن جو ہے وہ اوپر سے آنی ہے. وہ ایسا ممکن نہیں ہے کہ 4 لوگ ٹھیک ہو جائیں تو وہ ذاتی طور پہ کچھ تھوڑی بہت کوشش کی جا سکتی ہے. عبدالستار ایدھی جو تھے انہوں نے بہت سا کام کیا, لیکن انہوں نے کیا کیا کہ ان کے کام سے یہ سسٹم, وہ بیماری ختم نہیں ہو سکی ہمارے یہاں سے, وہ بیماری چلتی رہی, وہ تو اس کے اوپر پھائے رکھتے رہے. انہوں نے اس بیماری کو روکنے کے لیے وہ کچھ نہیں کر سکے, وہ بیماری زخم بہتر رہا, اس کے اوپر پھائے رکھتے رہے, پھاہا رکھتے رہے, وہ پھاہا ہی رکھتے رہے ساری زندگی. کاش کہ وہ اس بیماری کا جو ماخذ تھا جہاں سے وہ پھاہا آ رہا تھا, جو مسئلہ آ رہا تھا, اس کو سسٹم نے کنٹرول کرنا تھا. عبدالستار ایدھی پاکستان جیسے سماج میں پیدا ہوگا, یورپ میں نہیں ہوگا, کیونکہ وہاں پہ ایسا زخم ہی نہیں ہے. تو وہ وہاں پہ تو عبدالستار ایدھی کی ضرورت ہی نہیں ہے, وہ تو ہمارے سماج میں ہونا ہے جہاں پہ یہ زخم رشتہ رہتا ہے. صحیح ہے سارا بالکل ایسے ہی. اور جس طرح کہ آپ نے آرگنائزیشن کی بات کی تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی کوئی بھی اتھارٹیٹیو سیٹ پہ ہے, کوئی بھی باس ہے, جب وہ انٹر ہوتا ہے تو سارا ماحول چینج ہو جاتا ہے. یہ کس قدر اثر انداز ہوتا ہے اس آرگنائزیشن کے لیے بھی, اور ساتھ ہی ساتھ ایک انسان کی اپنی پرسنالٹی بھی تو اس سے خراب ہو رہی ہے. ہاں, یہ تو خیر پھر اس میں یہی ہے کہ برابری کا سسٹم جو چلتا ہے, وہ باس اندر گھستا ہے تو فوراً سے ہم لوگ سیدھے ہو جاتے ہیں, وقتی طور پہ سیدھے ہوتے ہیں, لیکن وہ کچھ دیر کے لیے ہوتا ہے. چونکہ ہم باس کے ساتھ نتھی اس کی آمد کی تک ہی ہیں. ٹیچر آیا کرتی تو یکدم کھڑے ہو گئے, میڈم السلام علیکم, جیسی میڈم بیٹھی اس کے بعد ہم تو اس سسٹم کے ساتھ لگے ہیں. وہ چمگوئیاں شروع ہو گئیں, باتیں شروع ہو گئی, کرپشن شروع ہو گئی, سب کچھ شروع ہو گیا. تو بنیادی بات پھر وہی ہے کہ وہ ایک ہے تو ضرور کہ باس آیا تھوڑی دیر کے لیے سب سیدھا ہو کے بیٹھے. جیسے ہم مطلب میں ذاتی طور پہ برتھ ڈے میری آتی ہے تو میں برتھ ڈے پہ بڑا سوچتا ہوں کہ سائنس اور مذہب مجھے بار بار بتاتے ہیں کہ یار یہ راستہ ہے سیدھا, یہ راستہ ہے سیدھا. جیسے باکسنگ رنگ میں بتایا جاتا ہے کہ یار تم نے یوں کھیلنا ہے, یوں کھیلنا ہے, اس کو وہ کوچ بتا رہا ہوتا ہے, وہ یوں سا تو ہلا رہا ہوتا ہے, لیکن اس کے دماغ میں لگے ہوئے مکے اور متوقع مکوں کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا. بالکل سیم اسی طرح ہم لوگ کہتے تو ہیں کہ یوں ہے یوں ہے, لیکن مکے اس قدر شدید لگ رہے ہیں, سماجی, معاشی, معاشرتی, مطلب یہ چلتا آ رہا ہے, صدیوں سے ہمارے اس بھاؤ میں چلتا آ رہا ہے. وہ مکے ہم اتنے کھا چکے ہیں کہ ہم کہتے تو ہیں کہ ہاں اب بھی ٹھیک, باس بھی آ گیا, ہاں جی یہ ایک ہے, ٹھیک ہے ٹھیک, لیکن پھر دوبارہ دماغ میں لیکن پھر ہم وہ ڈوئل سٹینڈرڈز جو ہیں وہ فالو کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. کہیں نہ کہیں انسان نے خود ہی اس ماحول کو خراب کیا ہے اور اسی نے اس کو خوشگوار بنانا ہے. کیسے بنا سکتے ہیں اس حوالے سے نوشی سے بھی جانیں گے, لیکن ناظرین ماحول کو خوشگوار بنانے کے حوالے سے ہماری ٹیم نے آج ایک رپورٹ تیار کی ہے, آئیے چل کے وہ دیکھتے ہیں. نئے تصورات ہر انسان کے ذہن میں نقوش ہوتے ہیں, بس انتظار ہے تو اس لمحے کا کہ کب ان تصورات کو عملی شکل دی جائے. اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہم ماضی میں پیش کیے گئے بہترین تصورات پر سوچیں کہ وہ کیسے وجود میں آئے. بعض اوقات تخلیقی عمل کا طریقہ واضح نہیں ہوتا اور اس میں قدرتی ماحول ہماری بھرپور مدد کر رہا ہوتا ہے. نئے تصورات پیش کرنے کے لیے ہر شعبے میں مکمل مہارت حاصل ہونی چاہیے, اور مزید یہ کہ ان تصورات کو غیر روایتی انداز میں پیش کیا جانا چاہیے جو قدرتی ماحول سے مکمل مطابقت رکھتے ہوں. تخلیقی صلاحیتوں کا حامل شخص کا ذہن مسلسل سوچنے میں مصروف رہتا ہے. اس تمام دماغی مشق کے دوران محض نئے تصورات پر سوچنا ہی نہیں ہوتا, بلکہ اس عمل میں دوسروں کو ان کے بارے میں دلائل, حقائق, نظریے اور کبھی کبھار آنے جانے والے خیالات کے بارے میں بتانا بھی ہوتا ہے. اور قدرتی ماحول بھی ان تصورات کی تخلیق میں نہایت ہی اہم کردار ادا کرتا ہے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ قدرتی ماحول انسانی شخصیت کی تکمیل میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. لہٰذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم نئے تصورات کو قدرتی ماحول سے ہم آہنگ کرنے کی کوشش کریں.
جی رپورٹ آپ نے دیکھی اور رپورٹ سے بھی ہمیں یہی میسج ملتا ہے کہ کسی جگہ کا ماحول اگر خوشگوار ہے تو اس کا ڈائریکٹ اثر انسان کی پرسنالٹی پہ پڑتا ہے. نوشی اگر بچوں کے حوالے سے تھوڑی سی بات کریں تو بچوں کی ذہنی نشو و نما بہتر بنانے کے لیے کس قدر ضروری ہے کہ ہم ماحول کو اس طریقے سے بنائیں, اتنا اچھا بنائیں جتنا ایک بچے کی نشو و نما کے لیے ضروری ہے؟ جی تھینک یو. یہ بہت امپورٹنٹ ہے جی. ابھی تک ہم نے جو تمام وہ عناصر تھے ان پہ بات کی, وہ فیکٹرز تھے جو کہ ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں, لیکن جب بھی ایسے جگہوں پہ ہم بیٹھتے ہیں جہاں پر ہمیں سنا جا رہا ہوتا ہے تو آئی تھنک جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے ریزولیشن فیز. صحیح. ہمیں ان مسائل کا حل کیسے نکالنا ہے, کیونکہ ہر بندہ بیٹھتا ہے ہم سمیت اور بات کرتے ہیں یہ ایشوز ہائی لائٹ کر دیتے ہیں, بٹ ہاؤ وی ہیو ٹو ریزالو دا ایشوز, دس از مور امپورٹنٹ. بالکل. سو دا تھنگ از کہ بچے ہمارا ایسٹ ہیں, ڈیفینیٹلی سوسائٹی کا امپورٹنٹ پارٹ ہیں جو کہ بننے کے لیے جا رہے ہیں. ہمیں, میں نے پہلے بھی کہا کہ ان کے ساتھ آپ کی جو ڈیلنگ ہے ایز اے پیرنٹ, ٹیچر, ٹھیک ہے, اور سوسائٹی میں سبلنگس کی, بڑوں کی, تو کوشش کریں کہ بچوں کو پراپر سنیں. صحیح. اگر وہ کوئی بات غلط کر رہے ہیں تو جب کوئی بچہ برا مطلب ڈیزائربل بیہیویئر شو نہیں کرتا تو عموماً بڑے کیا کرتے ہیں کہ فوراً سے سنپ کرتے ہیں, وہاں پہ بلاکنگ آ جاتی ہے. ایسے ہی. ٹھیک ہے, اور بچہ آپ سے بات کرنے سے گریز کرنے لگتا ہے. ایسے ہی. اب کیا ہوتا ہے کہ جب وہ آپ سے بات نہیں کرے گا تو وہ خود سے اپنا جو اس کا مائنڈ ہے اسی سے وہ سوال بھی نکالے گا اور جواب بھی تخلیق کرے گا. بالکل. ٹھیک ہے. اب وہ بچہ ہے جس کے پاس ایکسپوئر نہیں ہے, جس کے پاس اتنی انفارمیشن نہیں ہے, وہ ریسورس لیس ہے. آپ ایز اے ایڈلٹ ریسورسفل ہیں. ٹھیک ہے. تو سب سے امپورٹنٹ چیز جو میں عموماً فوکس کرتی ہوں اور ہائی لائٹ کرتی ہوں وہ یہ ہوتی ہے کہ ہمیں بچوں کو سننا بہت ضروری ہے. ضروری ہے. اور پھر پراپرلی ان کو ایڈریس کریں, ان کو بتائیں. اب ہمیں بچوں کے ساتھ بیٹھ کر ٹی وی دیکھنے کی ضرورت ہے. بچے جو پروگرام دیکھ رہے ہیں اس کے بعد اس پہ بتائیں کہ کیا دیکھا, ان کی پرسیپشن لیں کہ یہ کیا تھا. پھر آپ جو ان کی پرسیپشن ہے اس کو دیکھیں کہ اگر کہیں پہ, کیونکہ دیکھیں یہ تو ایسا ہی ہے نا کہ ایک انفارمیشن آئی ہے, اب آپ نے اسے کیسے لی ہے. ٹھیک ہے. مثال کے طور پر کراچی میں جگہ جگہ پہ فائرنگ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, یا کہیں پہ بھی, ٹھیک ہے, خدا نخواستہ حالات ملک کے جیسے ہیں, تو 4 سے 6 لوگ بیٹھے ہیں اور ایک جگہ پہ حادثہ ہوا ہے. اس حادثے کو دیکھنے کے بعد کوئی ہے وہ یہ کہے گا کہ فوراً سے اٹھے گا, دوسرے کی ہیلپ کرے گا. ٹھیک ہے. کوئی ڈر جائے گا اور گھر سے نکلنا چھوڑ دے گا. ٹھیک ہے. کوئی زیادہ ڈپریسڈ ہو جائے گا اور اسے پروفیشنل ہیلپ سیک کرنی پڑے گی. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم سب کی جو کیپیسٹی ہے اور ہم سب کی جو پرسیپشن ہے وہ ڈفرینٹ ہے. بالکل. ایک ہوتی ہے جی ریالٹی اور ایک ہوتی ہے سبجیکٹیو ریالٹی. سبجیکٹیو ریالٹی یہ ہوتی ہے کہ میں اس چیز کو کیسے پرسیو کر رہی ہوں. ٹھیک ہے. اس میں اور اوریجنل ریالٹی میں کیا فرق ہے, اس میں ہم آہنگی ہے نہیں ہے, پرسیپشن ہے. تو اس پہ بچوں سے بات کرنی ضروری ہے. بچوں سے پیرنٹس پوچھیں کہ ان کا دن کیسا رہا, انہوں نے کیا کیا کیا. بالکل. آپ یہ دیکھیں کہ ہم سب اپنی لائف میں اتنی ہیزل کا شکار ہیں کہ سب کوئی میرے پاس یہ کام ہے, آپ کے پاس یہ ہے, لیکن آئی تھنک جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں ہمارے سے ریلیٹڈ لوگ, ہم کہتے ہیں نا کہ سوسائٹی کو ہم سنواریں, تو اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم خود کو سنبھال لیں. اور یہ تو ایک پرپوزڈ طریقہ کار ہے. سعید صاحب نے جیسا کہ ابھی ذکر کیا تھا کہ ٹیچر کلاس میں آیا اور ماحول جو ہے ایک دم سے وہ سکون بنا دیا اور ایک دم سے خاموشی طاری ہوگی. گھروں میں بھی ہم یہ دیکھتے ہیں اگر والد صاحب انٹر ہوتے ہیں تو ایک دم خاموشی طاری ہو جاتی ہے اور اب کسی کا بات کرنا بھی گناہ ہو جاتا ہے. تو ایسے میں کہاں بچے کی ذہنی نشوونما ہوگی, بچے تو ذہنی مریض بن جائیں گے. بالکل, آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اب ہمارے پاس جو انٹرپرسنل ریلیشن شپس کے حوالے سے لوگ آتے ہیں نہ, تو وہ جہاں تک بات ہے نا کہ ایک کول اینڈ کام مائنڈ ہوگا, ایک ہیپی مائنڈ ہوگا تو وہ انوویٹ کرے گا, وہ تخلیق کرے گا, وہ پروڈکٹیوٹی اس کی ایسی ہوگی, کریٹیوٹی ہوگی جس سے نہ صرف اس کو, سوسائٹی کو, بلکہ ملک کو, دنیا کو فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ آپ نے جو مثال دی بہت اچھی ہے, کیونکہ اس طرح کے کلائنٹس ہمارے پاس آتے ہیں, پیشنٹس آتے ہیں. فادر کو سمبولکلی آپ نے ایک پرابلمیٹک فگر بنا دیا ہے. ٹھیک ہے. باپ آئے گا, تھریٹننگ فگر ہے. ٹھیک ہے, کہ اب اس کے بعد بات نہیں کرنا. تو خوف کو آپ نے ایسوسیٹ کر دیا ہے فادر کے ساتھ. تو اب مجھے یہ بتائیں کہ مدر اینڈ فادر 2 ایسٹس ہیں آپ کے. ٹھیک ہے. لائف میں آپ کو سپورٹ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اب فادر کا پرسیپشن میرے لیے اور ہے, میرے لیے بہت ویلیویبل اور بہت پریشیس ہے. ٹھیک ہے. کسی کے لیے وہ تھریٹننگ ہے. ٹھیک ہے. اب آپ جس سے ڈرتے ہیں تو خوف کی سائیکالوجی کیا ہے, آپ اس سے اوائڈ کرتے ہیں.
बिल्कुल आप उसके पास नहीं आप तो चाहेंगे ही नहीं कि वो घर में एंटर हो, ठीक है, आप चाहेंगे ही नहीं, आप उनसे बात नहीं करेंगे, आप उनसे रुजू नहीं करेंगे, आप उनसे डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है, और आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो लिमिटेड होगी, ठीक है। आपने खुद सोचा, खुद ही उसका जवाब निकाली और आपने परसीव कर लिया कि फादर फिगर ये होता है। कल को एज अगर कोई बच्चा है और वो देख रहा है फादर को, तो जो उसने देखा है, वो कहते हैं ना मजलूम का जो आइडियल है वो हमेशा जालिम होता है। आपने जो देखा है आप उसी को अडॉप्ट करेंगे, बिल्कुल, ठीक है। जिन घरों में मारपीट होती है, और ना सिर्फ अडॉप्ट करोगे, प्रैक्टिस भी उसी की जाएगी। एग्जैक्टली, जिन घरों में मारपीट होती है और वो देखते हैं बच्चे के फादर मदर को मारते हैं या इस तरह की एब्यूजिव रिलेशनशिप है, उस वक्त वो उसको नापसंद करते हैं। लेकिन जब वो अपनी लाइफ में आते हैं तो वो खुद हैरान होते हैं कि डॉक्टर साहब आई डोंट नो कि मैं ऐसा क्यों करता हूँ, ठीक है। तो आप ये देखें, इस तरह का जो कंजस्टिव एनवायरनमेंट होता है ये प्रोडक्टिविटी को इनकरेज नहीं करता। बिल्कुल, डिप्रेशन, एंजाइटी, ठीक है, एंड साइकोसिस। रिसर्चर्स ये बताती हैं और हमारी क्लिनिकल ऑब्जर्वेशन है ये कि जिन फैमिलीज में हाई एक्सप्रेस्ड इमोशंस होते हैं, अब लेट मी एक्सप्लेन दिस कि व्हाट आर द हाई एक्सप्रेस्ड इमोशंस। हम एज अ नेशन मोहब्बत की तबलीग करना या मोहब्बत को फ़रोग देना या उसका इजहार में हम हमेशा शर्म महसूस करते हैं। ऐसे ही है। हम में से मैं अपने प्यारे रिश्तों को, बहन भाइयों को, पेरेंट्स को हम नहीं कहते कि आई लव यू या आई मिस्ड यू, लेकिन हम जिस बात पे गुस्सा आता है उसको हम 10 दफ़ा कहेंगे, उस पर हमें शर्म नहीं आती। एज अ सोसाइटी हमने इनकरेज किया है नेगेटिव चीज़ों को हाईलाइट करना और इनकरेज करना, बिल्कुल यही चीज़ है। और ये छुपाना तो हम घर से ही शुरू कर रहे हैं, तो फिर बाद में हम ये शिकायत करते हैं कि बच्चे हमसे छुपा रहे हैं या वो हमें कुछ बता नहीं रहे, कम्युनिकेशन गैप आ गया। इसी हवाले से मजीद भी बात करेंगे। मिसेस कयूम हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी है मिसेस कयूम? अल्लाह का शुक्र है, बहुत खुशी है, आपका प्रोग्राम मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। बेहद शुक्रिया। मुझे जी इनसे बात करिए, जो इनका नाम मुझे बात कर रही थी, जो क्लिनिकल स्टाइल। जी हमारे साथ नौशी इरम जमान साहब। हाँ जी, नौशी इरम, सॉरी इनसे जी कीजिए बात। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, प्लीज। कैसी हैं जी आप? जी थैंक यू सो मच। अच्छा जी, हाँ जी, मुझे ये बात थोड़ी सा आपसे करनी है कि मेरा बेटा है माशाल्लाह 25 साल का है जी। तो बस वो भी 2 मेरी बड़ी बेटियां हैं, लेकिन इस वक्त मुझे थोड़ा परेशान कर रहा है। वो जिस जगह शादी करना चाहता है वो पॉसिबल नहीं है, अभी बेटियों की भी करनी है, तो मैं समझ लगी उसको मैं कैसे हैंडल करूं। तो मैं चाहती हूँ आप मुझे अपना नंबर दे दें, मैं आपसे ठीक है। बेहद शुक्रिया मिसेस कयूम कॉल करने का, आपने प्रोग्राम की तारीफ भी की। साथ साथ जो एक मसला है ये हमारे माशरे का बहुत ही कॉमन मसला है। इसमें वही बात है कि कम्युनिकेशन गैप इतना ज़्यादा आता है पेरेंट्स में और बच्चों में कि वो एक्सप्रेस नहीं कर पाते या पेरेंट्स उनको कन्विंस नहीं कर पाते कि हम अगर नहीं चाह रहे या हम नहीं कोई बात सुनना चाह रहे आपकी, तो उसकी क्या रीजंस हैं, क्या कहेंगे सवाल? ये पर्टिकुलरली थैंक यू सो मच कि इन्होंने क्वेश्चन किया, और पर्टिकुलरली इस सवाल के जवाब में नहीं, लेकिन मैं अमूमन कि बहुत घरों में मसाइल होते हैं जी कि मोहब्बत की शादी है, फैमिली इनकरेज नहीं कर रही, ठीक है, इस पे बात करना एक डिफरेंट टॉपिक है। लेकिन मैं आपको ये बताऊं, ह्यूमन साइकी है जी, आप जिस चीज़ को डिस्करेज करेंगे और आप उस पर बात करना पसंद नहीं करेंगे, ठीक है, वो रेजिस्टेंस दिखाएगी। और होगा क्या कि अमूमन कहते हैं ना गुनाह में लज्जत है, ठीक है, जिस चीज़ से आपको मना किया जाता है, ह्यूमन इंस्टिंक्ट है, आप उस चीज़ की तरफ जाते हैं। कब? जब आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं दी जाती, यहाँ पे गैप होता है इंफॉर्मेशन में, ठीक है। आप सुने अगला क्या कह रहा है, ठीक है। मैं कतई बेटे के हक में नहीं हूँ कि वो मोहब्बत की शादी कर रहे हैं तो आप उसको करने दें, ना मैं आपको वो कर रही हूँ कि आप जो आप चाहती हैं कि मोहब्बत की शादी नहीं होनी चाहिए, ये एक डिफरेंट टॉपिक है। लेकिन मामला ये है कि कम अज़ कम एक दूसरे के साथ बैठें, बिल्कुल सुने। अमूमन न्यूज़पेपर्स में जी आता है कि फलां लड़की घर से निकल के चली गई, ठीक है, फैमिली के कस्टम्स, रीत रवायात, ठीक है, ऑनर किलिंग, ये सब चीज़ें। बात यह है कि आप जिस चीज़ को स्नैप करेंगे और उसे रोकेंगे, आपने उससे बात करने का भी तरीक़ेकार है ना, आप बैठ के बात करें, आप अपनी प्रॉब्लम्स शेयर करें, आप अपने बच्चों को कन्विंस करना सीखें कि आप बच्चों को अगर किसी चीज़ से मना करें, कोई बात रोक रहे हैं तो उसकी क्या वजूहात है, क्या रीज़न है, क्या प्रॉस एंड कॉन्स हैं, और किस तरह से बच्चों को कन्विंस किया जा सकता है या पेरेंट्स को कैसे मनाया जा सकता है, इन सब बातों पर हम बात करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। और सच सवेरा में आज हम बात करें खुशगवार माहौल सेहत और तख्लीकी सलाहियतों के लिए कैसे मुआविन साबित होता है, जानने की कोशिश करें। साथ ही साथ जानने की कोशिश करें कि कैसे हम माहौल को खुशगवार बना सकते हैं। और इस पे बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद है नौशी इरम जमान साहिबा, हया खान और सईद साधु साहब, जो कि हमें अच्छी अच्छी बातें बता रहे हैं, साथ ही साथ हमें सजेशंस भी दे रहे हैं कि कैसे हम माहौल की नाखुशगवारी को ख़त्म कर सकते हैं और साथ ही साथ उसको साजगार बना सकते हैं, खुशगवार बना सकते हैं, स्पेशली अपने बच्चों के लिए जिन्होंने माशरे का अहम हिस्सा बनना है, माशरे का सतून बनना है आगे जाके। उनकी तरबियत में हम कैसे माहौल को साजगार बनाने में मददगार साबित हो सकते हैं। नौशी से जान रहे थे हम। ब्रेक पे जाने से पहले हया से मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगी। हया, जिस तरह कि हम ब्रेक पे जाने से पहले भी नौशी से बात कर रहे थे कि हमने ही इस माहौल को खुशगवार बनाना है, एक घर का माहौल हमने बनाना है। हम अपने तालीमी इदारों में अगर देखें तो वहाँ पर भी असातिज़ा की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उसमें ये चीज़ मेन आती है कि बच्चों का जो माहौल है उन्होंने ठीक करना है, या बच्चों को ऐसी एजुकेशन फराहम करनी है कि जिससे वो माहौल को खुशगवार बना सकें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम ये देखते हैं कि असातिज़ा की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो जस्ट इतनी रह गई है कि क्लास में एंटर हों, 45 मिनट गुजारें, लेक्चर दिया एंड दैट्स इट। ये क्यों होता चला जा रहा है? क्योंकि अब हम जो है हम इतना ज़्यादा बिजी हो गए अपने कामों से, हमें फुर्सत ही नहीं मिलती और हम बहुत ज़्यादा सेल्फिश भी हो गए हैं। हमने अपना काम किया, अच्छे तरीके से किया और फिर हम चले गए। अब जैसे कि एक स्टूडेंट है, जाहिर है एक अगर बच्चा होता है ना तो वो उसका जहन जो है बहुत ज़्यादा उस टाइम सेंसिटिव होता है और वो हर चीज़ बहुत जल्दी पिक कर लेता है। ऐसे अगर हमारी टीचर्स इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझते भी हैं, लेकिन कुछ जो ऐसे हैं जो कि इग्नोर कर देते हैं, तो ये ना होना कि टीचर्स कहें ये हया क्या कह रही है। लेकिन ये हम देखते हैं कि हमारे सोसाइटी का प्रॉब्लम बनता जा रहा है, अलमिया बनता जा रहा है। बिल्कुल ऐसा ही है। तो बच्चे बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। अगर आप उनके साथ प्यार से बात करेंगे तो जाहिर सी बात है वो भी प्यार से जवाब देंगे, ना कि हम उनको मारना शुरू कर दें। बिल्कुल। और जब हम उनको मारते हैं, कान जोर से खींच लिया, स्टिक से मारना शुरू कर दिया, तो जाहिर है वो एक टाइम आता है वो बहुत ज़्यादा इस बात में ढीठ हो जाते हैं और उनको पता है कि जी मार पड़ेगी और बस उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे तो जब ये चीज़ आ जाती है ना, यानी कि आपका इर्द गिर्द का माहौल ही ठीक नहीं है, तो वो फिर जाहिर है कोई काम बच्चा नहीं कर सकता। उसके साथ साथ कुदरती जो माहौल है, यानी कुदरत एक बहुत अच्छा एक फैक्ट है जो कि अल्लाह ताला की तरफ से हमें एक नेमत मिली हुई है। हम देखते हैं कि बच्चे खेलने के लिए जब पार्क्स में जाते हैं तो उनके अंदर एक बहुत ही उनका जो जहन है ना वो बहुत ज़्यादा नशोनुमा लेके आता है, यानी क्रिएटिविटी उनके अंदर तब आती है जब वो कुदरती नेचर के करीब जाते हैं। बिल्कुल, आप अगर नेचर के करीब जाएंगे तो आपके अंदर बहुत ज़्यादा जहनी जो आपका जहन है। लेकिन है जो आप बात करिए तो पहले वक्तों की बात होती थी, आजकल तो पेरेंट्स के पास इतना टाइम ही नहीं होता कि वो अपने बच्चों को जो है किसी तफरीही मकामात पर लेकर जाएं या उनको सैर कराएं या फिर पार्क्स का रुख किया जाए। अनफॉर्चुनेटली ये चीज़ बहुत कम होती जा रही है, ट्रेंड खत्म होता जा रहा है। किस कदर नुकसानदेह। इसीलिए तो आप देखें ना, अगर जो हमारे विलेज में जितने भी हमारे बच्चे जो वहाँ पे रहते हैं, जो वहाँ से यहाँ पे आए हुए हैं, शहरों की तरफ आते हैं, उनका जहन किस कदर यानी वही ज़्यादा तरक्की करते हैं, वो ही आगे की तरफ जाते हैं। और क्योंकि वो नेचर से बहुत ज़्यादा करीब होते हैं और जब उनको एक पुरसकून माहौल मिलता है, उनको हर चीज़ दिखती है अपने सामने, फ्रेश एयर मिलती है, तो जाहिर सी बात है उनका जहन वो ज़्यादा काम करता है। और बनिस्बत यहाँ पे शहर में अगर आपकी पेरेंट्स के पास टाइम नहीं है बच्चों के लिए और माँ जो है वो अलहदा बिज़ी है और वालिद अलहदा बिज़ी हैं, तो जाहिर सी बात वो पता क्या होता है, वो बच्चा जो है वो कंफ्यूज हो जाता है कि मैंने क्या करना है। ना मेरे वालिदैन के पास मेरे लिए टाइम है, ना फ्रेंड्स के लिए टाइम है। और अगर फ्रेंड्स आपके बन जाते हैं, अच्छे दोस्त मिल जाते हैं, तो ये एक नेमत है। बिल्कुल ऐसे ही। और बहुत अच्छी आपने बात की कि अगर वालिद के पास भी टाइम नहीं है, वालदा के पास भी टाइम नहीं है। सईद साहब, आपसे ही यही बात करना चाहूंगी, बच्चा कंफ्यूजन का शिकार है, वो स्कूल जाता है, वहाँ पे टीचर भी उसकी बात नहीं सुनता, उसको वहाँ पे भी वेलकमिंग सिचुएशन नहीं मिलती, वहाँ भी उसको स्नब कर दिया जाता है, तो ऐसे में बच्चा तो जहनी मरीज बनेगा ही। ये बिल्कुल ही साहिब बात कह रही थी हया, और इसमें से एक जुमला जो है उसको लेके मैं चलूँगा। इन्होंने टीचर की तरफ पॉइंट आउट करते हुए थोड़ी सी हिचकिचाहट का किया। मैं इस पे बड़ा इस पे मुस्तनद समझता हूँ। एक मेरे पास मैं समझता हूँ कि उसातिज़ा का ही मामला है इस समाज में बुराई में। देखिए, एक तालीम याफ्ता आदमी, एक तहज़ीब याफ्ता आदमी के बारे में हम ये सोच नहीं सकते कि वो चौक पे खड़ा होकर किसी का गिरेबान पकड़ के उसको 2 मार या लगा रहा होगा। ये है हमारी तालीम याफ्ता और तहज़ीब याफ्ता शख्स की पहचान कि वो बड़ा मुंदमिल और लड़ाई झगड़े से कम से कम बचेगा। पिछली सदी में हमारी दुनिया ने रिकॉर्ड तरक्की की, स्कूल कॉलेजेस रिकॉर्ड बने,
یونیورسٹیاں بنیں, اساتذہ بنے, اسٹوڈنٹس آئے, ریکارڈ ہوا سب کچھ. لیکن کیا ہوا, صرف پچھلی صدی میں 2 بڑی جنگوں میں کروڑ سے اوپر بندہ مارا گیا. یہ کون سی تعلیم ہے جو ہمیں بندے مارنے کا درس دیتی ہے؟ یہ کون سی تہذیب ہے جو ہم نے گاجر مولی کی طرح کاٹا ایک دوسرے کو؟ انسان نے انسان کو, یہ کون سی تعلیم ہے؟ اب ہوتا کیا ہے, بچوں یہ بچپن سے انکلکیٹ کیا جاتا ہے. بچہ میرا KG میں پڑھ رہا ہے, اچھا آپ نے جی اول آنا ہے. اول کیسے, مطلب ایک بچہ باقیوں سے افضل کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی کسی سے افضل کیسے ہو سکتا ہے؟ اب جی آپ نے, اب جب اس کے گلے میں نہ ہار پہنایا جا رہا ہوتا ہے نا اول آنے کا, تو باقی 29 کے گلے میں تذلیل کا ہار آٹومیٹکلی جا رہا ہے کہ تم اس سے گھٹیا ہو, حالانکہ کوئی گھٹیا نہیں ہے. تعلیم کے مختلف, یہ تو ان کے بنائے ہوئے سٹینڈرڈ ہیں. ہم بے شمار جگہ دیکھتے ہیں ڈسیبل بچے بھی کچھ, یہ جتنے انوویشن کام کیے میرے خیال میں یہ ڈسیبل لوگ تھے, اب نارمل لوگ تھے جنہوں نے, مطلب یہ اخبار لکھ رہے کہ جی اگلے 200 سال تک یا اگلے 20 سال تک انسان ہوا میں نہیں اڑ سکتا. رائٹ برادران 8ویں دن جہاز لے کے ہوا میں, اب نارمل کام ہے یہ. تو یہ سب اب نارمل لوگ تھے جنہوں نے یہ کام کیا. اچھا بچوں کو ہم کہتے ہیں جی آپ نے اول آنا ہے. اچھا وہ اول کے مقابلے میں پڑھ گئے, اب اول آنے کے لیے وہ کی بک بھی چھپائے گا, وہ اچھا ٹیوٹر بھی چھپائے گا, وہ آگے بڑھنے کے لیے دوسرے کی کاپی چھپا لے گا. اس نے اول آنا ہے. اب اس کی خوشی اس میں نہیں ہے کہ اس نے اچھے نمبر لینے ہیں, اصل میں اس کی خوشی اس میں ہے کہ باقیوں کو ڈاؤن کرنا ہے, باقیوں کی تذلیل کرنی ہے. کوئی کسی سے اچھا یا برا نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو پودوں کو نا پتے نہ لگتے, صرف پھل پڑنے تھے, گھاس اگتی نہ صرف پھول اگنے تھے. یہ دنیا اللہ نے بنائی, یہ سب ہیں, یہ ہونے کے لیے ہیں, نہیں یہ چیز نکمی کوئی زمانے. وہی بات ہے نا کہ ہم نے تعلیم پہ اتنا فوکس کر دیا کہ تربیت کو ہم بھول گئے کہ شعور بھی دینا ہے اپنے بچوں, جس کو ہم تعلیم کہہ رہے ہیں. اب ایک تعلیم یافتہ آدمی کیا کرتا ہے, وہ بم بنا دیتا ہے. بڑا تعلیم یافتہ آدمی, میزائل بنا دوں گا میں تو اسکینڈینیویا پہنچا دوں گا. یہ کون سی تعلیم ہے کہ آپ بندہ مارنے کی تعلیم؟ تعلیم کا کچھ مطلب ہی اور تھا, سینس تھا, محبت تھی, شعور تھا. محبت کیسے کی جاتی ہے, یہ تھا تعلیم کا مطلب. محبت کیا ہے؟ پودوں سے محبت ہے, جانوروں سے محبت ہے, انسانوں سے محبت ہے. یہ سب چیزیں ہم نے بھلا کے مقابلے کی دوڑ میں ڈال دی. اب جو بچہ 16 سال کے ایجوکیشن سسٹم میں آگے بڑھنے کا اس نے لیا ہوا ہے, ایک تربیت لے لی ہے, وہ 16 سال بعد آگے آئے گا تو اس نے کسی کی گردن کے اوپر پاؤں رکھ کے اس نے آگے جانا ہے. اس کی عادت بن گئی ہے, وہ آگے بڑھنے کا سسٹم شروع ہو گیا ہے, دوسرے کو آگے بڑھانے کا, ساتھ چلانے کا سسٹم رہا ہی نہیں ہے. سو یہ سماج میں آگے بڑھنے کے یہ مقابلہ دیکھیں نا کتنا کری عمل ہے جھگڑا ہونا. یہاں پہ 2 آدمی لڑ رہے ہوں گے, 400 آدمی کا مجمع اس کو دیکھ رہا ہوگا. ایسے ہی ہے ہمارے سب سے وہ لڑائی چھڑانے کے بجائے ہم اس ماحول کو ہی ایسا انٹینس بنا دیتے ہیں کہ دل کرتا ہے کہ کوئی اور بھی آ کے لڑے اور ہم جو ہے اس سے محسوس ہو سکیں. بہت اچھی بات آپ نے کی, اس حوالے سے مزید بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ محمد نوید صاحب دبئی سے موجود ہیں ٹیلی فون لائن پر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی نوید صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ اللہ کا شکر ہے جی, آپ سنائیں ٹھیک ٹھاک ہے؟ جی میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. ہم تو یہی کہنا چاہتے ہیں کہ معاشرہ اسی طرف سے اچھا ہو سکتا ہے کہ ادھر کا نائب ناظم وغیرہ, ادھر کے جو رہائشی ہیں ان کے بچوں کو اچھی تعلیم دی جائے, اچھی سروس دے گا, انشاءاللہ معاشرے میں کوئی تنگی نہیں ہوئے گی. لیکن ادھر بیٹھ کے یہ باتیں کرنے سے اس سے اچھا ہے ان سے رابطہ کریں, ان کو بولو کہ معاشرہ اچھا ہوتا ہے. ادھر تو ہم آپ کی باتیں سن رہے ہیں جی, ہم آپ کی بات پہ یقین کرے گا بالکل, لیکن وہ لوگ اگر ہمارے کو کچھ دے گے تو ہمارا معاشرہ اچھا ہوگا نا. بالکل ایسا ہی ہے نوید صاحب. ہماری بھی جو کچھ رسپانسبلٹیز ہیں, ہم نے بھی تو اس معاشرے میں اپنا حق ادا کرنا ہے, ہم نے بھی تو اس کی ترقی میں قدم جو ہے وہ لگانا ہے اور ایک نہ ایک ستون لگانا ہے. تو ہماری رسپانسبلٹیز کیا ہیں, ہم وہ ڈسکس کر رہے ہیں. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ آپ کے تو جو ڈسکس ہے ماشاءاللہ بہت اچھی ڈسکس ہو رہی ہے, بہت اچھی گفتگو ہو رہی ہے, میرے کو مزہ آ رہا ہے. میں تقریباً آدھے گھنٹے سے کنٹینیو آپ کا شو دیکھ رہا ہوں. بے حد شکریہ, بے حد شکریہ نوید صاحب, بہت ہی شکریہ. آپ نے تعریف کی اور بہت اچھی بات آپ نے کی کہ ماحول کو خوشگوار ہم نے بنانا ہے. نوشی آپ کی جانب بڑھنا چاہوں گی, اور جیسے کہ ہم پہلے بھی ابھی سعید صاحب سے یہ ڈسکس کر رہے تھے کہ ہم نے ماحول کیسے خوشگوار بنانا ہے. والدین کے کردار کی بات ہوئی, اساتذہ کے کردار کی بات ہوئی. ایز اے انڈیویجول اگر ہم حکومت پہ بلیم کرتے ہیں, جس طرح کہ ابھی نوید صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ حکومتی اراکین کا بھی کچھ نہ کچھ جو ہے وہ کام ہے, ہم ان کو تو بلیم کرتے ہیں. ایز اے انڈیویجول ہم بات نہیں کرتے کہ ہماری کیا رسپانسبلٹی ہے, ہم نے کیا کرنا ہے, یا اگر کوئی ماحول ہمیں ایسا فیس کرنا پڑ رہا ہے جو ناخوشگوار ہے. بہت ساری ہم دیکھتے ہیں کہ معاشرتی ناہمواریاں بھی ہیں جو کہ مختلف شکلوں میں ہمارے سامنے ہیں, ہم ان کو بھی فیس کریں, لیکن ساتھ ہی ساتھ ماحول کو ہم نے بھی تو ٹھیک کرنا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے ہما, اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دنیا میں سب سے آسان کام دوسروں پہ تنقید کرنا اور سب سے مشکل کام اپنی اصلاح کرنا. بالکل.
تو میں ہمیشہ جب بھی کسی ایسے فورم پہ بیٹھتی ہوں تو میں یہ کہتی ہوں کہ ہماری بات سنی جا رہی ہے. ابھی آپ کو دبئی سے کال آئی, آدھے گھنٹے سے آپ کا پروگرام سن رہے ہیں, صحیح, تو یہ بات سنی جا رہی ہے تو مینز اثر رکھے گی, ٹھیک ہے. تو مجھے اپنا رول پلے کرنا, ٹھیک ہے. میں یہ نہیں دیکھوں گی کہ میں جہاں پہ کام کر رہی ہوں یا میں جس گھر میں رہ رہی ہوں وہاں پہ باقی کیا کر رہے ہیں, صحیح, ٹھیک ہے. ہم حالات اور واقعات کو بہت قصوروار ٹھہراتے ہیں, ان کا اپنا رول ہے, میں اس سے قطعی اس کا انکار نہیں کر رہی, ٹھیک. لیکن معاملہ یہ ہے کہ ایز این ایڈلٹ ہم نے پڑھا ہے, جہاں سے بھی پڑھا ہے, ٹھیک ہے. ایز این ایڈلٹ اس وقت میرا ایک مقام ہے سوسائٹی میں, مجھے لوگ جانتے ہیں, میری کہی ہوئی بات اہمیت رکھتی ہے, سنی جاتی ہے, لوگ اس پہ عمل کرتے ہیں. تو کیا میرا یہ فرض نہیں بنتا کہ میں اپنے کال اور فیل میں ایسا تضاد نہ رکھوں, سب سے امپورٹنٹ بات, اور ایسی چیز کی عکاسی کروں جو کہ میں دوسروں کو انکریج کرنا چاہ رہی ہوں. دیکھیں حضرت امام حسن اور حسین کی بات کہ بہت چھوٹے تھے, ٹھیک ہے, اور دیکھا کسی کو کہ وہ وضو کر رہے تھے, ٹھیک ہے, اور بہت جلدی سے, تو دونوں نے سمجھانے کے لیے کیا روک کر یہ بھی تو کہا جا سکتا تھا نا, کس کے نانا ان کے کون تھے, ٹھیک ہے, اور وہ کس کے نواسے تھے, بالکل, وہ روک کے کہہ سکتے تھے, کہنے والے جیسے آج کل ہمارا ماحول ہے. لیکن انہوں نے کیسے وضو کیا, ٹھیک, کر کے دکھایا, بالکل, اور پھر اس نے انکریج کیا یہ بات, اور اس نے اڈاپٹ کی, ٹھیک ہے, اور یہ بات ہمیں تحریروں میں ملی, ہم تک یہ پہنچی, بالکل. تو معاملہ یہ ہے کہ ہم سب کو ایز این انڈیویژول, آپ پروگرام کر رہی ہیں اور آپ نے کہا کہ یہ معاشرے کی جو کچھ امپورٹنٹ ایلیمنٹس ہیں آپ اس پہ بات کر رہی ہیں, آپ اپنا رول پلے کر رہی ہیں. ہمارا معاملہ کیا ہے جی کہ ہم غصے میں آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو غصہ ایک ہیجان ہے, ایک ایموشن ہے, ٹھیک ہے, آپ ہیومن بینگ میں سے غصہ نکال نہیں سکتے. میں عموماً جب بات کرتی ہوں تو میں کہتی ہوں کہ غصے کی بھی ایک لمٹ ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے ہمیں اس پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے وہ ہے رول شفٹ کریں. صحیح, میں بہن ہوں, بیٹی ہوں, ٹیچر ہوں, ٹھیک ہے, ڈاکٹر ہوں, میں اپنے مختلف میرے رولس ہیں, ٹھیک ہے. تو میں اگر ہر جگہ ایز اے ٹیچر ہی رہوں گی, ہر جگہ ایز اے ڈاکٹر ہی رہوں گی, ہر جگہ ایز اے سسٹر ہی سب سے بیہیو کروں گی, تو آپ مجھے بتائیں کہ کیا میں اپنے تمام رولس میں انصاف کر پا رہے ہیں؟ نہیں کر پا سکتے, ٹھیک ہے, بالکل. ہم گھر سے لڑ جھگڑ کر آئے ہیں اور وہی غصہ آ کر ہم نے سب آرڈینیٹس پہ نکال دیا, بالکل, ٹھیک ہے, ہم نے اسٹوڈنٹس پہ نکال دیا, ایک اچھا خاصا ماحول ہم خود ہی خراب کر دیتے ہیں. اس حوالے سے نوشی ضرور آپ سے بات کرتے ہیں. کالر نے ہمیں جوائن کیا, دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم. السلام علیکم, میں الطاف حسین خان راولا کشمیر راولاکوٹ سے بات کر رہا ہوں. آپ کو السلام, آپ کے تمام مہمانوں کو السلام. وعلیکم السلام. بہت ہی اچھا پروگرام ہے, آپ کے مہمانوں کی باتیں سن کر دل کو بہت ہی اطمینان ہوا ہے. بے حد شکریہ الطاف صاحب. اس کے حوالے سے میں تھوڑا سا یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارا معاشرہ ہے, جی, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بچوں کو تعلیم اور تربیت اور ان کو جو خاص کر کے ان کی تربیت نہیں ان کو نہیں دی جاتی, اور اس کی کمی یہ ہے کہ آج کل کے جو ہمارے پیرنٹس ہیں, جو ہمارے والدین ہیں, جو ہمارے بڑے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ان کو تعلیم اور تربیت کی ضرورت ہے. اس لیے کہ پہلے ہماری مائیں ہمیں اپنے بڑے اچھے لوگوں کی وہ کہانیاں سنایا کرتی تھی, مثالیں دی جاتی ہیں. جی جی, آج کل جو کہ ہمارے والدین کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے کہ وہ ہمارے بچوں کو جو ہے نا کوئی اس طرح کی ان کو ٹائم دے اور ان کو کسی اچھے انسان انبیاء علیہ السلام کی جو ان کا دور تھا, جو ان کی مطلب جو مشکلات تھی یا ان کے حوالے سے کوئی باتیں ان کو بتایا کرتی تھی, وہ آج کل کے دور میں نہیں ہے. اور تربیت کا فقدان ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے ہمارا معاشرہ جو ہے وہ دن بہ دن بد سے بدتر ہوتا جا رہا ہے. اور اس کی بڑی وجہ یہی ہے کیونکہ ہمارے جو بزرگ ہیں ان کے پاس جو یا ہمارے جو بڑے ہیں, جب ہم چھوٹے ہوا کرتے تھے تو ہمیں اپنی مائیں لوریاں سنایا کرتی تھی, ٹھیک بات ہے. تو آج کل کا جو دور ہے وہ چونکہ وہ بہت ماضی دور ہو گیا ہے, اور وہ ہر آدمی اس کسی اور دور میں ماضی دور میں وہ دوڑ چکا ہے, اس نے دوڑ لگائی ہوئی ہے. تو اپنے بچوں کو وہ تعلیم اور تربیت, خاص کر کے تربیت, تعلیم تو دے رہے ہیں, جیسے ابھی
सर ने फरमाया कि चूंकि हम ये चाहते हैं कि हमारा बच्चा पहली पोजीशन हासिल करे, हम उस पोजीशन की दौड़ में हैं, लेकिन हम तरबियत को नहीं देखते, बिल्कुल शऊर की जानिब हम नहीं देखते कि हम उसको शऊर दे रहे हैं या नहीं। बेहद शुक्रिया अल्ताफ साहब, आपने कॉल की, आप हमारे रेगुलर कॉलर, हमेशा हमारे प्रोग्राम की तारीफ करते हैं। आज भी बहुत ही अच्छे जो है उन्होंने एक पॉइंट रेस किया है और इस पर हम ज़रूर बात करेंगे। लेकिन तख्लीकी सलाहियतों की जहाँ नाज़रीन हम बात करते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं माहौल के साथ जो है इंटरलिंक होती हैं। अगर माहौल खुशगवार है तो तख्लीकी सलाहियतें उभर कर सामने आएंगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम देखते हैं कि आजकल हम उस तरह के माहौल नहीं फराहम कर पा रहे अपने बच्चों को कि वो कोई ना कोई क्रिएटिविटी दिखाएं। और ऐसा क्यों हो रहा है, इस हवाले से ज़रूर बात करेंगे। हमारी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है इसी हवाले से, आइए चल के वो देखते हैं। जिंदगी जहदे मुसलसल का नाम है। यहाँ अपने आप को ढालने के लिए चंद अमूर को मद्देनजर रखना जरूरी है, वरना ये जहद बहुत जल्द नाकामी का शिकार हो जाती है। इन अमूर में सबसे ज्यादा अहम अपनी जात, अपने आप और अपने अंदर पोशीदा सलाहियतों को पहचानना है। हमारे इर्द गिर्द कितने ही लोग ऐसे थे जो गोदड़ियों में छुपे हुए लाल थे, अपने आप को पहचानने में गलत फहमी का शिकार हो गए, नतीजतन जिंदगी की दौड़ में बहुत पीछे रह गए। आज उनके निशान तक का कोई पता नहीं। बिल्कुल इसी तरह इस बात में कोई शक नहीं कि इंसान को अच्छे बुरे की तमीज तालीम के जरिए मिलती है, मगर बाज़ औक़ात इंसान की सोहबत भी इसे बहुत कुछ अता करती है। इंसान का अपनी जात को पहचानना और अपनी पोशीदा सलाहियतों का इस्तेमाल बेहद जरूरी है ताकि वो इस दौर की तेज रफ्तारी का मुकाबला कर सके। जी, रिपोर्ट आपने देखी और रिपोर्ट में भी हमें माहौल के खुशगवार होने के हवाले से ही बात मिलती है कि अगर एक इंसान अपनी ज़हनी नशोनुमा चाहता है तो डिपेंड करता है कि उसे कैसा माहौल मिल रहा है और कैसा माहौल वो बना रहा है। इस हवाले से मज़ीद भी बात करते हैं। हमारे साथ एक कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, जी कद्दू से बात कर रहा हूँ। जी वालेकुम अस्सलाम। शब्बीर साहब क्या कहना चाहेंगे? मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हमारा मुआशरे की जो सबसे बड़ी खराबी ये है कि हम लोग हराम हलाल की तमीज नहीं करते हैं। लोग अपने बच्चों को अपने घर में और अगर हलाल खिलाना शुरू कर दें तो हमारा माशरा ठीक हो सकता है, लोग अच्छे बुरे की तमीज कर सकता है। दूसरी बात ये है कि जो इनके जिसका खमीर अगर वो हराम से बना हो तो उससे जो है कि अच्छाई की जो है तवक्को नहीं की जा सकती है। सही, बेहद शुक्रिया कॉल करने का मोहम्मद शब्बीर साहब। और जिस तरह की उन्होंने बात की कि हम माहौल को नहीं देख रहे और साथ ही साथ हम अपनी वैल्यूज़ को भूलते चले जा रहे हैं, हमें नहीं पता कि हमारी सोशल वैल्यूज़ क्या हैं, रिलीजियस वैल्यूज़ क्या हैं। क्या कहना चाहेंगी हया? हम इन सब को पीछे छोड़कर किसी और दौड़ में लग चुके हैं। बिल्कुल, वो इसीलिए क्योंकि अभी जैसे कि हमने देखा भी है, तरबियत की जहाँ पे बात की जाए, हमारे कॉलर ने भी कहा है कि पिछले ज़माने में ये था कि हमारी माएँ हमें लोरियाँ सुनाया करती थी, कहानियाँ सुनाया करती थी। इस्लामिक स्टोरीज़ हमारे पास इतनी माशाल्लाह से, हम अगर क़ससुल अंबिया अलैहिमुस्सलाम देखें तो कितनी ज़्यादा स्टोरीज़ हैं और कितने ज़्यादा सबक आमोज़ हैं ये। और इससे हमें सारी चीज़ें यानी हम हमारे अंदर सब्र भी आ सकता है, हम गुस्से पे भी कंट्रोल कर सकते हैं, नफ़ी चीज़ें दूर कर सकते हैं। लेकिन हम वो चीज़ जो है इग्नोर कर देते हैं और कार्टून्स पे अपने बच्चों को लगा देते हैं, उनके हाथ में टैबलेट दे देते हैं, उनके हाथ में मोबाइल्स दे देते हैं और उनको कहते हैं बस ये लो और हमारी जान छोड़ दो। सिंपली ये बात होती है। कहाँ लोरियाँ सुनाई जाती थी, कहाँ अब हेडफोन्स पहनाए जाते हैं। या उनको मॉन्टेसरी में हम एडमिशन दिलवा देते हैं कि बस बच्चा हुआ मतलब थोड़ा सा बड़ा हुआ तो अपनी जान छुड़ा ली और जाके उनको जो है मॉन्टेसरीज वगैरह में भेज दिया, वहाँ पे वो रहेगा। और माँ जो है वो अपने आप को वो समझती हैं कि जी वो बिज़ी हैं बहुत ज़्यादा, वो टाइम नहीं दे सकेंगी कि दूसरे लोग ज़्यादा टाइम देंगे। जब आप खुद ही टाइम नहीं दे पा रहे तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि सामने वाला आपके बच्चे को ज़्यादा टाइम देगा? तो इस तरह तरबियत नहीं होती है। अगर आप अपने बच्चे को सोते हुए एक स्टोरी भी सुना देते हैं, इस्लामिक स्टोरीज़ बहुत अच्छी हैं हमारे पास, सबक आमूज़ है। अगर वो स्टोरी सुनाते हैं उससे ज़ाहिर बच्चे का जहन जो है वो कच्चा होता है, वो समझ लेता है, मिलता है। आप अगर इस तरह अगर अपनी डेली रूटीन में अगर कुछ करके देखें, थोड़ा सा टाइम होता है, 5 मिनट भी आप अगर अपने बच्चों के लिए निकाल लें वो भी बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि उनको ये डिपेंड करता है ना कि क्वालिटी टाइम आप अपने बच्चों के साथ स्पेंड कर रहे हैं या नहीं, और
وہ اسپینڈ کرنا بہت ضروری ہے، نہ صرف ان کی جسمانی نشوونما کے لیے بلکہ ذہنی صلاحیتوں کو ابھارنے کے لیے بے حد ضروری ہے۔ اس حوالے سے مزید بھی ناظرین ڈسکشن کریں گے، ہمیں ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک سے واپس آ کے ضرور اس حوالے سے بات کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا اور آج ہم بات کریں خوشگوار ماحول صحت اور تخلیقی صلاحیتوں کے لیے کیسے معاون ثابت ہوتا ہے اور ہم ماحول کو کیسے خوشگوار بنا سکتے ہیں، یہ بھی جاننے کی کوشش کریں۔ سعید صاحب، آپ کی جانب بڑھنا چاہوں گی۔ ماحول تخلیقی صلاحیتوں کو ابھارتا بھی ہے، نکھارتا بھی ہے اور ساتھ ہی ساتھ ماند بھی کر دیتا ہے۔ ہم نیچر سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ ہم پہلے وقتوں میں دیکھتے ہیں کہ نیچر سے اتنے قریب ہوتے تھے، خصوصاً اگر شعراء کی بات کی جائے، شاعر حضرات نیچر سے قریب ہوتے تھے، ہمیشہ اپنی جو بھی انہوں نے کہنا ہے نیچر کی بات کرنی ہے، خوشگوار باتیں کرنی ہے، ماحول کو خوشگوار بنانے کی بات کرنی ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نیچر سے اتنے ہی دور ہو گئے ہیں، تبھی تو نہ کوئی علامہ اقبال ہے، نہ کوئی بابا بلے شاہ ہیں۔ یہ کیسی خوبصورت بات آپ نے کہی کہ آج کے دور میں اگر 4 شاعر کھڑے ہیں، ان سے پوچھا جائے جی آپ کیا کرتے ہیں، بابوں سے پوچھا جائے آپ کیا کرتے ہیں، جی میں شعر کہتا ہوں، اچھا وہ شاعر تھے۔ آج کے ہم نوجوانوں سے آپ کیا کرتے ہیں، میں مارکیٹنگ کرتا ہوں، آپ کیا کرتے ہیں، میں دوائیاں بیچتا ہوں، میں ہاسپٹل میں جاب کرتا ہوں۔ ہمارا پروفیشن الگ ہو گیا معاش کی وجہ سے اور ہم نے کام کچھ اور کرنا تھا، تو وہ توجہ ڈائیورٹ ہو گئی ہے۔ دوسری جانب جو ہمارے ہاں جو ابھی بات ہو رہی تھوڑی دیر پہلے میڈیا پہ، میڈیا کے حوالے سے میں یہ بات کمپلیٹ کرنے سے پہلے ایک نظم پیش کروں گا اپنی۔ ضرور۔ مستنصر حسین تارڑ کے لیے ایک شکوہ لکھا ہے میں نے، جو مجھے یاد ہے، میں کوشش کرتا ہوں۔ یہ وہ دور ہے صبح و دم جس میں بچوں کی خاطر کوئی چاچا تارڑ ابھی ہست کے باغ میں سانس لیتے ہوئے بھی چہکتا نہیں۔ صبح لیپ ٹاپ پہ خبریں سناتی ہوئی لڑکیاں اپنے بستر پہ اپنے کمرے میں رکھ کے میں دفتر کی تیاری کرنے لگا۔ باس بارود کو ایک شاور سے جھاڑا کیا، ڈھانپتے ڈھانپتے اپنے دفتر جانے کی تیاری کرنے لگا، ڈھانپتے ڈھانپتے اپنے بدن کو ناشتے کی طرف ہاتھ مائل کیا ہی تھا کہ میری بیٹی کے ہونٹوں سے نکلا ہوا ایک سوال آ گیا، 3 سالہ دماغ سے نکلا ہوا تیر جیسا سوال۔ بابا جی پھانسی کیا ہے، یہ کیوں ہوتی ہے؟ اور میں چائے کے ہمراہ کچھ پھانسیاں جلدی جلدی نگل کر اٹھ کے بیٹی کا بوسہ لیا اور سوچا کیا کہ یہ وہ دور ہے صبح و دم جس میں بچوں کی خاطر کوئی چاچا تارڑ ابھی ہست کے باغ میں سانس لیتے ہوئے بھی چہکتا نہیں۔ چاچا تارڑ حیات ہیں لیکن ان جیسا ہمیں کوئی ملتا ہی نہیں۔ ہمیں ملتا تھا بیوے بچے، باما بچے، بیوے بچوں کے لیے ڈبل کارٹون چلا کرتے تھے۔ ہمارے بچوں کو کیا ملتا ہے؟ فلاں جیل میں 3 پھانسیاں دے دی گئی۔ میڈیا کیا دے رہا ہے ہمارے بچوں کو؟ وہ خبریں اور وہ سب چیزیں اسی طرح ہیں۔ تو یہ جو ہماری شعوری آلودگی پیدا ہو رہی ہے نا ہمارے ہاں، یہ بڑا ظلم کر رہی ہے ہمارے بچوں کے ساتھ۔ جہاں تک آپ نے تخلیقی دھارے کی بات کی، تخلیقی دھارا بہتا ہے، تخلیقیت نہیں رکتی ہے، ماحول اچھا ہو یا برا ہو۔ برا ہوگا تو اس کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہ ایک پہاڑی کے اوپر چشمے کی شکل میں اس کو دوں، کسی نے کہیں سے پھوٹنا ہے تخلیقی چشمے کی شکل میں، اگر ماحول اچھا ہوگا تو یہ کہیں اوپر سے جا کے پھوٹے گا، پورے پہاڑ کو سیراب کرے گا۔ آپ دیکھیں جب یہاں پہ امن تھا تو وہ جو تاج محل بنا ہوا ہے تخلیقی دھارا ہے، وہ اس دور میں بن گیا، سکون تھا، شانتی تھی، شاید لوگوں اس تخلیق کار کے دماغ میں سکون تھا۔ جب اس کے دماغ میں سکون ہوتا ہے تو وہ عجیب وہ کائنات کی طرف سوچتا ہے، وہ کائنات کی بات کرتا ہے۔ عموماً ہم کمان سے تیر نکالتے ہیں، لیکن یہ کائنات ایک ایسی کمان ہے جو جس تیر نے اس کو کھینچا اور تیر وہیں رکا اور کائنات کو چھوڑ دیا اس نے۔ تو جب شاعر ادیب جو ہے وہ آسودہ ہوتا ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ وقت وہ تیر ہے وحید احمد جو کماں کی اڑان دیکھتا ہے، اور جب وہ ناآسودہ ہوتا ہے تو وہ پھر چھوٹے مسائل پہ بات کرتا ہے، جیسے میں نے چھوٹے مسئلے پہ بات کی ہے۔ تخلیقیت تو نکل آتی ہے ہر جگہ سے، یعنی اس چیز سے بھی آپ تخلیقیت نکال سکتے ہیں کہ مجھ پہ آج کل نظم نہیں ہو رہی ہے، یہ بہت چھوٹا مسئلہ ہے، اس پہ بھی تخلیقیت نکل آتی ہے۔ لیکن تخلیقیت کا جو موضوع ہے، جو اس میں منبع نکلنا ہے، بڑی بات ہونی ہے، وہ ہمارے سماج سے پھر نکلنا بند ہو جاتی ہے، بڑی بات ہونا بند ہو جاتی ہے۔ سب بلے نہیں آ رہے ہیں، میاں محمد بخش نہیں آ رہے ہیں، اور یہ سائڈ پہ بیٹھے ہوا کرتے تھے پہاڑیوں کے اوپر، اپنا کام کیا کرتے تھے، ان کے مسائل
بالکل بھی وہ نہیں تھے جو آج کے ہمارے شاعر کے مسائل ہیں. ہمارے شاعر نے تو بے شمار محاذوں پہ لڑنا ہے, اور ایک بڑا محاذ شہرت بھی ہے, یہ بھی ایک بڑا محاذ ہے. یہ بڑا مسئلے ہو گئے ہمارے. ان کے ہاں وہ آج بھی زندہ ہیں, وہ کتنے صدیاں گزر گئی ہیں, وہ ان کی باتیں آج بھی ہمیں ابا چاندنی راتوں میں سنایا کرتے تھے. اب ایک شعر کی عمر کتنی رہ جائے گی جو جس ماحول میں شعر ہو رہا ہے. شاید کہ معاش کی فکر نے ہی ان سب چیزوں کو اپنے گھیرے میں لے لیا ہے. فکر معاش روند گئی شاعری کا جسم, سوچوں پہ ہیں صدائیں مسلط مشین کی. اور سپرا کا شعر بہت اچھا ہے, کہتا ہے دن کو تو بچوں کی خاطر میں مزدوری کرتا ہوں, رات کو اپنی غیر مکمل غزلیں پوری کرتا ہوں, اور آج بھی میری ساری محنت مل مالک لے جاتا ہے, میں لوہے کی ناف سے پیدا جو کستوری کرتا ہوں. شاعر کے بڑے دکھ ہیں. بالکل, اور یہ چیز جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے معاشرے کا المیہ بنتی جا رہی ہے کہ ایک انسان اتنا ورکوہولک ہے, اور جب وہ گھر آتا ہے تھوڑے سے اگر وہ کہتا ہے کہ میں نے اسپیس لینی ہے یا ٹائم اسپینڈ کرنا ہے, نہ اس کے پاس ٹائم ہوتا ہے, اس کو وہ جیلسی فیکٹر بھی نظر آتا ہے, اس کو لیگ پولنگ بھی نظر آتی ہے, اپنے معاش کی فکر بھی نظر آتی ہے, یہ سب ایلیمنٹس وہ لے کے چل رہا ہے, تو وہ کیسے ماحول کو خوشگوار بنا سکتا ہے؟ اچھا, ان میں کچھ ایلیمنٹ تو ایسے جینون ہیں کہ جو اس کو لے کے چلنے پڑتے ہیں, جیسے معاش کی فکر ہے. کچھ ایسے نان جینون اس کے سر پہ تھوپ دیے گئے ہیں, جیسے ہمیں ماڈرن جو یہ ویسٹرنائز ایک کلچر ہے وہ ہمیں تھوپا جا رہا ہے, اور ہم مجبور ہوتے جا رہے ہیں گیجٹس کے اوپر, فلاں چیزوں کے اوپر. یہ چیزیں شہرت اور یہ آگے بڑھنے والی یہ ایک لسٹ ہے, یہ ہمیں تھوپی جا رہی ہے. بنیادی مسئلہ جو ہے وہ شاعر کا جو اصل جینون شاعر کا جو مسئلہ ہے وہ ادیب کا مسئلہ ہے, کسی فنکار کا مسئلہ ہے, اسکلپچر بنانے والے کا مسئلہ ہے. زوبی تھا, حضرت زوبی ایک آدمی تھا, 60s میں پاکستان کے حالات بہت اچھے تھے, وہ بڑا پرسکون تھا. اس نے ایک آئیڈیا دیا تھا کہ کراچی کی اس بندرگاہ پہ انٹر ہونے والا جو بھی جہاز آئے گا, کراچی سے 15-20 نوٹیکل مائل کے فاصلے پہ جو 2 جزیرے ہیں, ان جزیروں کے اوپر میں قائد کا مجسمہ بناؤں گا. وہ اتنا بڑا ہوگا کہ وہ ان 2 جزیروں کے اوپر اس کا ایک مجسمہ آئے گا, اور نیچے سے ہر جہاز نکلے گا. اس کی ایک بڑی کریٹو سوچ تھی, لیکن جو ہی ہمارا ادیب, ہمارا فنکار معاشی بدحالی کی طرف آیا, اس سوچ کی طرف کوئی جاتا ہی نہیں ہے, اس طرف کوئی پہنچ ہی نہیں رہا. تو وہ اس کو بے شمار محاذوں پہ لڑنا پڑتا ہے, سماج کا اچھا, پھر ایک اور ایشو بھی ہو گیا کہ ہمارے ہاں وہ شاعری منع بھی کر دی, کہیں اچھی بھی نہیں بری بھی, یہ بے شمار ایشو ہیں. تو اس بیچارے کو بہت سے محاذوں پہ لڑنا پڑتا ہے, اور سب سے بڑا محاذ جو اس کا شاعری کا ہے وہ کمزور پڑتا جا رہا ہے. بالکل. تو اچھے ہم کمزور شاعر پیدا ہو رہے ہیں. جیسے ہمارے بچے وہ پیدا ہوتے ہیں نا, وہ اینٹی بایوٹک کھا کے کمزور بچے ہیں. ہوا نہیں ہے تو کمزور بچے ہیں, آکسیجن نہیں ہے, ٹھیک پانی صاف نہیں, کمزور ہے. شاعر بھی کمزور ہے. جبکہ اگر ہم شاعری کی پاور کی ہی بات کریں تو ہم نے دیکھا کہ بڑے بڑے انقلاب برپا ہو گئے شاعری کی بنیاد پر. شاعری کا تو ڈائریکٹ تعلق شعور سے ہے. شاعری نہیں تو فرانس کے انقلاب میں تو کام شاعری نے کیا, لٹریچر نے کام کیا روس کے انقلاب میں. مطلب یہ تو بہت ایک عجب بات ہے. لیکن ہمارے ہاں تو وہ بیچارہ روٹی پانی سے نہیں نکل رہا, وہ تو کہتے ہیں دن کو تو بچوں کی خاطر میں مزدوری کرتا ہوں, شام کو تھکا آ رہا ہے گا, وہ کیا کرے گا, اس نے غزلیں کیا کمپلیٹ کرنی ہے, اس نے کون سا آسمان کو فتح کرنے یا وہ کون سا کوالٹی ٹائم اپنے بچوں کے ساتھ سپینڈ کر سکے گا. وہ بچے بھی اس کے نفسیاتی اور شاعری بھی. اچھا, پھر یہ تیرے اشعار تیری مانوی اولاد ہیں, اپنے بچے بیچنا اقبال ساجد چھوڑ دے. تو لوگ اپنے بچے بیچ رہے ہیں پیٹ کی خاطر, وہ اپنے بچے بیچ, شعر بیچ رہے ہیں لوگ, اور وہ کام مطلب تخلیق جیسا پاک اور پوتر اور الوہی چیز شاعر بیچنے پہ, ادیب بیچنے پہ. میں کیسے بہت سے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو بیچارے اسکلپچر بناتے ہیں اور وہ کسی کے نام سے باہر جا کے بکتے ہیں, وہ پینٹنگز بناتے ہیں, اس کے اوپر سائن کوئی اور کرتا ہے, وہ باہر جا کے بکتی ہیں. ادیب, فنکار, فن بک رہا ہے ہمارے سماج میں. بڑی تکلیف دہ بات ہے. فن تو روح کی ایک آواز ہوتی ہے, روح کی ملائی ہوتی ہے, یہ بہت ایلیٹ چیز ہے. وہ ہم نکال کے صرف 2 ٹکے کی روٹی کی خاطر بیچ رہے ہیں. وہ روٹی جس کی خاطر بھیڑوں نے کبھی ہڑتال نہیں کی, کبھی خودکشی نہیں کی. شاید ہمارا ماحول ہی ایسا ہے کہ ہم بھی یہ بھیڑ چال چلنے پر مجبور ہو گئے ہیں. بالکل, یہ اس ایک سسٹم میں پڑ گئے ہیں, اور وہ سسٹم ہمیں چلائی جا رہا ہے. اس سسٹم کو ہم کیسے بدل سکتے ہیں؟ اب دیکھیں شاعر کتنا شعور یافتہ آدمی ہے, وہ بیچارہ اس سسٹم کے ساتھ نتھی ہوا چل رہا ہے. بالکل. وہ کس حد تک چلتا ہے, کتنی قربانی دے سکتا ہے, کیا کر سکتا ہے, وہ اپنی شعریت کے ساتھ کتنا انصاف کر سکتا ہے. بالکل. ادیب, کوئی بھی, بہت سے فنکار ایسے ہیں ضائع ہو رہے ہیں, ان کا فن بالکل ایسا ہی ہے کہ فن ضائع ہو رہا ہے. حیا, آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ہم اس ماحول کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں, ہم کیسے اپنی آنے والی نسل کو بچا سکتے ہیں یا ان کے لیے خوشگوار ماحول اور سوسائٹی پیدا کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے سب سے پہلے تو ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا ہوگا, کیونکہ اگر ہم کسی اور کی طرف انگلی اٹھاتے ہیں تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. جب تک آپ اپنے آپ کو تبدیل نہیں کریں گے, آپ دوسرے کو کیسے نصیحت کر سکتے ہیں؟ تو سب سے پہلے اپنے آپ سے سٹارٹ لیں,
उसके बाद अपने घर से स्टार्ट लें, क्योंकि आपका घर अगर सही है, जैसे अभी एक छोटी सी मिसाल दूंगी कि रमज़ान शरीफ आने वाला है और हम में से बहुत से ऐसे घर हैं जो कि रोज़े नहीं रखते हैं. अगर वो माहौल ही नहीं मिलेगा हमारे बच्चों को रोज़े ना रखने वाला, कोई भी वहाँ पे रोज़े नहीं रख रहा है, तो कैसे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, अगर आपकी टीचर आपको बताती है रोज़े की ये फ़वाइद हैं, ये हैं, तो वो बच्चा कैसे रखेगा जब आपका पूरा माहौल ही इस तरह का है कि आप रोज़े नहीं रख रहे हैं. बिल्कुल. लेकिन अगर आप इन द अदर सेंस अगर आप रोज़े रखते हैं तो जाहिर सी बात है बच्चा जो है वो बच्चा सोचेगा कि नहीं ये एक अच्छी चीज़ है, मुझे भी रखना, अल्लाह ताला राज़ी होगा. तो ये माहौल पे डिपेंड करता है. आपको अपने घर से स्टार्ट करना है, उसके बाद बाहर देखना है. बाहर जब आप जाएंगे तो आप जब बाहर जाते हैं तो हमारा रिलीजन भी हमें कहता है कि जो गलत है उसको आप रोकिए, जिस तरह से भी रोक सकते हैं, अपनी जुबान से रोकिए, जुबान से नहीं. तो सिर्फ हम ये नहीं कह सकते कि हम मुसलमान हैं या हमारा बच्चा मुसलमान है, हमने इस्लाम को प्रैक्टिस करके घर में ही दिखाना है ताकि बच्चा खुद ब खुद ही उसको अडॉप्ट करेगा और बाहर जाके वो भी ये करेगा तो उसके अंदर पॉजिटिव चीज़ आएगी. वो उस माहौल से हिला हुआ होगा और अपना माहौल वो बाहर जाके खुद बनाएगा और दूसरों को भी उसमें शामिल करेगा. और वो कहते हैं ना कि गुड कंपनी जो है, इंसान अपने आप को अपने दोस्तों से अपनी कंपनी से पहचानता है. उसकी कंपनी ही अच्छी नहीं है तो वो कैसे जाके आगे. और कंपनी से पहले भी अगर हम घर की बात करें तो वहाँ उस माँ का क्या रोल है, क्या सजेस्ट करना चाहेंगी देखने वाले इस वक्त जो माएँ देख रही हैं, जो ख़वातीन देख रही हैं, कि उनका क्या रोल है, उन्होंने घर का माहौल बनाना है? ख़वातीन से बस यही कहूँगी कि आप काइंडली बच्चों पे तवज्जो दें, उनकी तरबियत इस तरह से करें कि उनको वक्त दें. अगर आप उनको वक्त नहीं देंगे बच्चा एहसास कमतरी में चला जाएगा. उसके अंदर ये चीज़ आएगी कि मुझे प्यार नहीं मिल रहा तो मेरी सुनी नहीं जा रही हूँ, मेरी सुनी नहीं जा रही है. और जब मेरी सुनी नहीं जा रही है वो एहसास कमतरी में चला जाता है तो वो बहुत पीछे रह जाता है, वो अपने आप को पहचान नहीं पाएगा. आप माएँ जो हैं वो अपने बच्चों के अंदर ये चीज़ उनको मोटिवेट करें, उनकी हौसला अफजाई करें, उनके साथ एक फ्रेंडली माहौल बनाएं. क्योंकि अगर आप अपने बच्चे को कंफर्टेबल जोन नहीं देंगे, उसको फ्रेंडली ट्रीट नहीं करेंगे, उसके साथ सख्ती करेंगे, मार पीट करेंगे, डराएंगे, तो वो बच्चा कैसे आगे जाएगा, वो अपने आप को खुद पहचान ही नहीं पाएगा. अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा आगे जाए, उसका भी एक नाम हो, हर एक बंदा चाहता है कि उसका एक नाम हो, उसके आपके नाम से पहचाना जाए, बुरे नामों से ना पहचाना जाए. तो उसके लिए आप तरबियत इस तरह से करें जैसे उसके अंदर छोटी छोटी कहानियाँ सुनाएं, बड़ों की मिसाल दें, अपने बड़ों की मिसाल दें. अगर आपके पास नॉलेज नहीं है इस तरह की, हमारी बहुत सी माएँ ऐसी हैं जिनके पास नॉलेज नहीं है, जो पढ़ी लिखी नहीं है, अगर आप अपनी मिसाल दे सकती हैं, अपनी कोई ऐसी चीज़ बता सकती है, अच्छाई बता सकती हैं. लेकिन उन माओं ने भी तरबियत के जरिए इस कौम को बड़े बड़े हीरोज दिए. बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि उनका अंदर अच्छा है, उन्होंने तरबियत स्कूल में जाकर नहीं पढ़ा, लेकिन उनकी तरबियत बहुत अच्छी है. तालीम नहीं है लेकिन तरबियत तो अच्छी है. बिल्कुल, तरबियत पर हम फोकस कर सकते हैं. और यही बात मैं नौशी से करना चाहूँगी कि वालिदैन की जिम्मेदारी, माओं की जिम्मेदारी क्या है, क्या सजेस्ट करना चाहेंगी माओं को कि वो कैसे माहौल खुशगवार बनाए. और जहाँ हम लामहदूद ख्वाहिशात का जिक्र करते हैं, शायद वो भी एक बड़ी वजह बनती जा रही है माहौल को नाखुशगवार बनाने में. देखिए, अगर ये दुनिया चल रही है तो इस चीज़ की अक्कासी है कि यहाँ पर क्रिएटिव लोग मौजूद हैं और हमारा फोकस है उन लोगों पर, और वो भी सिर्फ इस्लाह के लिए कि वो खुद को कैसे क्रिएटिव बना सकते हैं. हम उन्हें लेवलाइज नहीं करने के लिए यहाँ सब बैठे. मामला ये है कि हम इस नेशन को कैसे कंस्ट्रक्टिव और प्रोडक्टिव बना सकते हैं, उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट रोल हमारा है. माएँ खुद को पुरसकून रखें. आप जो भी घर के टास्क हैं, आप जो कुछ कर रही हैं, आप अपनी स्टेट को बेहतर रखें. सही. अपने आप को जब आप रिलैक्स रखेंगी, अमूमन सुनने को आता है डॉक्टर साहब आप बात करती हैं खुद को रिलैक्स रखें, घर में हमारे 1000 काम होते हैं, तो मुझे ये बताइए कि काम किसके नहीं होते. बिल्कुल. इस काम के साथ आपको एडजस्टमेंट करनी है, काम में खुद को पुरसकून रखना है. ठीक. आप पुरसकून रखेंगे, आपका बच्चा आपसे हर वक्त लर्न कर रहा है. सही. वो ये सीखेगा कि ड्यूरिंग वर्क आप कैसे पुरसकून रहते हैं. ठीक है. अच्छा, फिर जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जी कि अब हालात और वाक़यात हमने कुछ इस तरह के कर दिए हैं कि बच्चों को मिट्टी में नहीं खेलना. ठीक है. नेचर के करीब ज़्यादा नहीं, आपने अभी बात की थी, पार्क्स में जाने का हमारा टाइम नहीं है. हमें हम सब अपनी लाइफ में एक्सरसाइज को अहमियत दें. सही. पॉजिटिव सेल्फ टॉक को अहमियत दें. दूसरे के अच्छे जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स पॉजिटिव भी होती हैं और नेगेटिव भी होती हैं. सही. जो पॉजिटिव कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनको हाईलाइट करें, उनको इनकरेज करें. ठीक. क्योंकि
اس سے آپ اور موٹیویٹ ہوتے ہیں ٹورڈز پازیٹیوٹی. ٹھیک ہے. پھر جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جی، اب عموماً بچے آتے ہیں مختلف ذہنی بیماریوں کے ساتھ. جیسے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اٹینشن ڈیفیسٹ ہائپر ایکٹیویٹی ڈس آرڈر ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس میں بچوں کا اٹینشن سپین کم ہوتا ہے، ہائپر ہوتے ہیں، متوجہ نہیں ہوتے. ریسرچرز یہ بتاتی ہیں کہ اگر ان بچوں کو پارکس میں کھیلنے کے لیے دیا جائے، مٹی میں یہ کھیلتے ہیں تو ان میں ایک کامنس پیدا ہوتی ہے along with conventional medications. ٹھیک ہے. دوائی آپ انہیں دیں، ٹھیک ہے، آپ انہیں لیکن یہ بھی کچھ تھیراپیز ہیں جو ضروری ہیں. ڈیفینیٹلی. اور پھر یہ دیکھیں کہ آپ اگر نوائز کم ہو، عموماً پیرنٹس آتے ہیں میرے پاس، مائیں یا والدین، مطلب والد صاحب آ کے بتاتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب میں اس کو سمجھاتا ہوں اپنے بچے کو یا سمجھاتی ہوں اور یہ میری بات نہیں سنتا. تو میرا ایک سمپل سا کویشچن ہوتا ہے کہ کائنڈلی مجھے بتائیے گا آپ کیسے سمجھاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ میری بات نہیں سنتا، میں اسے کہتی ہوں کہ تم یہ کرو، یہ نہیں کرتا، پھر میں اس پہ چیختی ہوں اور چلاتی ہوں. اچھا، جو ان کا باڈی ٹون اور یہ سب کچھ ہے، اب آپ مجھے یہ بتائیے، ہیومن مائنڈ کی ایک کیپیسٹی ہے، ایک خاص تھریش ہولڈ سے اوپر والیوم وہ برداشت نہیں کرتا. تو میں ماؤں کو اس ٹی وی کے توسط سے یہ بتانا پسند کروں گی کہ اس کو غور سے سنیے. آپ اپنے بچوں کے ساتھ جب بھی بات کریں پولائٹلی بات کریں. جب آپ پولائٹلی بات کریں گی بچے آپ کی بات کو سنیں گے. اور ایک اور چیز میں ضرور یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گی نوشی، کہ اگر آج آپ اپنے بچوں کی بات سنیں گے تو ڈیفینیٹلی ان کے اندر یہ اڈاپشن آئے گی کہ وہ بھی کل کو آپ کی بات سنیں. حقیقت ہے، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. دیکھیے آپ بچوں کو نیچر کے ساتھ ذرا ان کو فرینڈلی کریں. ٹھیک ہے. ان کو کھیلنے دیں. اس سے کیا ہوگا کہ جب بچہ کھیلتا ہے تو وہ انٹریکشن بناتا ہے اس کو بچوں کے ساتھ. اب ہوتا کیا ہے کہ بچوں کی لڑائی میں جوائنٹ فیملی سٹرکچر میں بڑے آپس میں لڑنے لگتے ہیں. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے. تو بچے اپنے پیرنٹس کا مرر امیج ہوتے ہیں. ہم خود بھی درگزر کرنا، یہ ہمارے اسلام میں بھی ہے، سوسائٹی کی اور تمام ڈیوائن جتنے بھی مذہب ہیں، مذاہب ہیں، سب میں پیشنس بہت ضروری، بالکل ضروری ہے. ٹھیک ہے. اگر یہ ہم اپنی پرسنالٹی میں اڈاپٹ کریں گے، بچے ہمیں امیٹیٹ کریں گے اور یہ چیزیں انکلکیٹ کریں گے اپنے اندر، اور پھر معاشرہ ہمارا بہت بہتری کی طرف آئے گا. بالکل. میں اس حوالے سے ایک اور چیز بتانا چاہوں کہ اگر بچے اسپیسیفکلی جب کھیلتے ہیں مٹی کے ساتھ تو ان میں رسک ٹیکنگ بیہیویئر پروموٹ ہوتا ہے. ٹھیک. ان میں ڈپریشن نہیں آتا، انزائٹی کم ہوتی ہے، پیشنس ہوتا ہے. ٹھیک ہے. وہ کریٹ کرتے. آپ نے پروڈکٹیوٹی اور کریٹیوٹی کی بات کی ہے کہ ماحول کیسے بناتا ہے. دیکھیں ہم جب کبھی ساحل سمندر پہ کراچی میں جایا کرتے تھے یا کبھی، تو عموماً دیکھتے ہیں کہ وہاں بچے جو ہے وہ ریت کے اوپر کچھ نہ کچھ بنا رہے ہوتے ہیں. سب سے پہلے بچہ جو ہے وہ تخلیقی عمل سے کیسے گزرتا ہے، وہ بہت انوویٹو ہوتا ہے. ٹھیک ہے. وہ اپنے تخیل میں کہانیاں، پریاں، ٹھیک ہے، یہ ایسے وہ سیلف ٹاک کرتے ہیں. تو بہت انکریجنگ ہے. ان کو سنیں، ان کو انکریج کریں اور ان کو بتائیں. بالکل. اب بات یہ ہے کہ اس سب کے لیے ہمیں ایز اے پیرنٹس اپنے بچوں کو وقت دینا بہت ضروری. بالکل. آپ اپنے بچوں کے لیے عموماً سننے میں آتا ہے کہ پیرنٹس کہتے ہیں جی ہم تھک رہے ہیں، ہم صبح نکلتے ہیں، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. اگر اس کو ہم کنکلوڈ کریں ساری بات کو، کر رہے ہیں وہ صرف اپنی اولاد کے لیے کریں. اگر آپ ریئل سینس کچھ کرنا چاہتے ہیں تو کوالٹی ٹائم دیں. بالکل. بہت اچھی بات جو ہے نوشی نے ہمارے ساتھ شیئر کی کہ بچوں کو کوالٹی ٹائم دینا بہت ضروری ہے. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، اتنی اچھی باتیں آپ نے ہمارے ناظرین تک پہنچائی ہیں. چونکہ پروگرام اپنے اختتام کی جانب ہے، سعید صاحب آپ سے گزارش ہے میری کہ کوئی میسج ہمارے ناظرین تک پہنچائیں. ہاں، یہ بچوں کو بچے گو کہ عمر میں بہت چھوٹے ہوتے ہیں، میں یہی سوچ رہا تھا ابھی، لیکن بچے برائی طور پہ بہت بڑے ہوتے ہیں. انہیں درد ہوتا ہے تو ہم سے زیادہ اظہار کرتے ہیں، وہ خوش ہوتے ہیں تو ہم سے زیادہ اظہار کرتے ہیں، وہ روتے ہیں تو ہم سے زیادہ روتے ہیں. صاف گو ہوتے ہیں، بہت صاف گو ہوتے ہیں، بہت بلنٹ ہوتے ہیں، بالکل کوڑا کاغذ ہوتے ہیں. ان کے اوپر خدا را ان کو ٹائم دیں. اس دور کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے، ہم بچوں کو، میں اپنے بچوں کو بھی کوالٹی ٹائم نہیں دیتا. میں اس بات کو، ہمیں سب سے پہلے ایڈمٹ کرنا پڑے گا کہ ہم میں غلطی ہے. ہم خود اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دیتے. اور یہ جو ہم بچے سماج کو آگے دے رہے ہیں، یہ کل کو اس سماج کے بچے ہونا ہے. آپ نے تو چلے جانا ہے. اس دنیا کو آپ کیا دے رہے ہیں؟ ان بچوں کو، یہ آپ کے اپنے بچے ہیں یا محلے کے ہیں یا کزنس کے ہیں یا دنیا کے ہیں، ان کے لیے کچھ نہ کچھ کر کے جائیں تاکہ وہ آنے والے دنوں میں اس زمینی خطے کے لیے، اس گولے کے لیے بڑے پازیٹیو، بڑے مثبت اور بڑے منفی، مطلب پازیٹیو اپروچ کے ساتھ ہیں. پھر ساتھ ساتھ ان کے لیے سب سے بڑی بات، حصہ بنے. بہت اچھی بات کی آپ نے سعید صاحب. حیا آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ ہمارے ناظرین کو کوئی میسج دیں.
جی میں یہی دینا چاہوں گی میسج کہ آپ اپنے اپنوں کو ٹائم دیں، اور دوسرا یہ اپنا محاسبہ ضرور کر کے سویا کریں رات کو، کیونکہ اس سے آپ کی پرسنالٹی بنتی ہے. آپ سیلف انالیسس ضروری ہے. بہت اچھی بات حیا نے کی. نوشی کیا کہنا چاہیں گے ہمارے ناظرین سے؟ میں دوبارہ اسی بات پہ فوکس کروں گی جی کہ خود کو سنواریں. ہم سب کہتے ہیں سوسائٹی ہم سے بننی ہے، بالکل صرف اور صرف خود کو سنواریں، اور آپ دیکھیں گے کہ ہر شخص اگر یہ کام کرنے لگے گا تو ہماری سوسائٹی، ہمارا خطہ، ہمارا ملک، ہماری دنیا بہت بہترین. بالکل ایسا ہی ہے. بہت اچھی بات آپ سب نے کی، اور ایک مرتبہ پھر سے آپ سب کا بے حد شکریہ. اتنی اچھی باتیں، اتنے اچھے میسیجز ہمارے ناظرین تک پہنچائیں. اور ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. ہمارا بھی یہی میسیج ہے کہ خود کو دیکھیں، خود کو سنواریں، اور اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم ضرور سپینڈ کریں تاکہ ان کی تخلیقی صلاحیتیں ابھر کر سامنے آ سکیں. اسی اچھی بات کے ساتھ اپنے پروگرام کا اختتام کرنا چاہوں گی. اپنا بے حد خیال رکھیے گا. اللہ کے پاس.